वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। आज 18 रजब है, 29 जनवरी और पीर की शाम। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी ये प्रोग्राम देख रहे होंगे खैर आफियत से होंगे। और हस्बे मामूल पीर के पीर हमारा सेगमेंट है आज शाम तक, और मेरे साथ साथी मेज़बान आगा सैयद अली मूसवी, उनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे और 7 बजे तक हमारा और आपका साथ होगा। अस्सलाम वालेकुम मूसवी भाई। अस्सलाम वालेकुम फारूक भाई, आपकी खिदमत में और अपने तमाम वालेकुम नाज़रीन की अस्सलाम। खिदमत में मुक़द्दमाना सलाम अर्ज़ करते हैं। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी मूसवी भाई। और पहले तो बताता चलूं सर, आज 29 हो गई, 26 जनवरी को हमारे इस प्रोग्राम के 9 साल मुकम्मल हो गए और 10वां साल अल्हम्दुलिल्लाह ये जारी है। और बस पता नहीं चला टाइम का। और जो सूरत हाल है, शायद पहले प्रोग्राम में हमने सोचा होगा कि पाकिस्तान के हालात कुछ बेहतर होंगे, कोई जमहूरी कदरें, कोई अखलाकी कदरें, क्योंकि जैसे जैसे टाइम गुजरता है इंसान में, मुल्क में, मुआशरे में तरक्की आनी चाहिए। लेकिन जब हम ये हालात पे अब नजर दौड़ाते हैं, पाकिस्तान में जो इदारों की सूरत हाल है वो बस के एक अस्करी विंग्स बनी हुई हैं, जो मौजूदा हुकूमत है या आने वाली हुकूमत है। और जो हमारे नारे हैं, सियासी नारे कुछ जमातों के मंशूर आए हैं, पाकिस्तान को नवाज दो नून लीग की तरफ से, और बिलावल साहब या पीपल्स पार्टी की तरफ से चुनो नई सोच को, इस नारे के साथ उन्होंने मंशूर दिया है। एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी फिर आमने सामने है। और आज़ादी इज़हार राय से मुतालिक आज एक हियरिंग हुई सुप्रीम कोर्ट में, कल फिर होगी। लेकिन सबसे पहले मशरक़ वस्ता और ख़ास तौर पे आज ईरानी वज़ीर ख़ारिजा पाकिस्तान के दौरे पे थे। कुछ अच्छी डेवलपमेंट्स भी हुई हैं और उस पर नाज़रीन पहले अपडेट लेते हैं मूसी साहब से। और जब आपकी कॉल्स खोलें, और आपकी कॉल्स खुलेंगी तकरीबन 15-20 मिनट के बाद, तो उस वक्त आप भी आइएगा। तो ओवर टू यू मूसी साहब। बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और जो भी उम्मत मुस्लिमा के अंदर तेजी के साथ तब्दील होती हुई सूरत हाल है, उसको हम बहुत ही मुख्तसरन करके जो है उसको समराइज करके उसको पेश करते हैं। और इस वक्त एक पाकिस्तान और ईरान के साथ जो सरहदी मामलात रहे और पूरी इंटरनेशनल मीडिया का एक मौजू रहा वो, उसके बाद अचानक जो है वो उसको कूल डाउन किया गया। और दोनों ममालिक में चूंकि एक दूसरे की सरहदें मिलती हैं और यकीनन पुराने पड़ोसी हैं और अच्छे ताल्लुकात हैं, तो उसको फौरन जो है वो मामलात को कंट्रोल किया गया। और आज यानी कि ईरानी वज़ीर का जो दौरा था पाकिस्तान में, उसमें खबर आ रही है कि आर्मी चीफ साहब से भी उनकी मुलाकात हुई और दहशतगर्दी इंटेलिजेंस शेयरिंग के ज़रिए से निपटने पर इत्तेफ़ाक राय किया गया। हमने इससे पहले वाले प्रोग्राम में पूरी एक फ़हरिस्त पेश की थी, जिसमें जुंदुल्ला ने जो हमले किए थे पाकिस्तान के बॉर्डर से ईरान के अंदर, और अभी भी जो है वो सावान शहर के अंदर जो है वो 9 पाकिस्तानी मज़दूरों को मार डाला गया, अभी कुछ दिन पहले ही। तो ये तमाम चीज़ें तसलसल के साथ रही हैं। और पाकिस्तान और ईरान दोनों ही एक-दूसरे को ये कहते रहे, क्योंकि हमने इसका जो जोग्राफियाई मामला है वो भी सामने पेश किया था कि वहाँ पर बाज़ इलाके ऐसे हैं जिनके जो ड्यूल नेशनैलिटी है, जिनका चूँकि बलूचिस्तान मुनक़सिम है, तो वो सरहदी राहदारी के ज़रिए से एक परमिट के ज़रिए से दोनों ममालिक के अंदर जो है वो आज़ादाना जो है वो नक़्ल-ओ-हरकत अंजाम देते हैं, यानी फ्रीक्वेंट करते हैं। तो उसके अंदर हर तरह के लोग हैं, उसमें ताजिर भी हैं, उसमें शफ़ा भी हैं, उसके अंदर जो है वो दहशतगर्द भी यकीनन होंगे, चूँकि वो बहुत आसानी के साथ जो है वो दोनों जगह पर आना जो है वो रहता है। तो इन तमाम चीज़ों के फिर इंतहा ये पहुँची कि सरहदी कशीदगी हो गई। और उसके बाद आज रावलपिंडी में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब से ईरान के वज़ीर ख़ारिजा अमीर अब्दुल्ला अल नहयान ने मुलाकात की। मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़बूत बनाने और दहशतगर्दी और इंटेलिजेंस शेयरिंग के ज़रिए से निपटने पर इत्तेफ़ाक किया गया। आईएसपीआर के स्पोक पर्सन के मुताबिक ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अमीर अब्दुल नहयान ने आज जीएचक्यू में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात के दौरान पाकिस्तान और ईरान के तारीख़ी, मज़हबी, सक़ाफ़ती रिश्तों का इदराक करते हुए फ़रीक़ैन ने दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मज़बूत बनाने और एक दूसरे के तहफ़्फ़ुज़ात को ज़्यादा से ज़्यादा समझने पर ज़ोर दिया। आर्मी चीफ ने जो है ये कि इसके ऊपर बात की है कि इत्तेफाक किया कि बरादर ममलिकान जो ममालिक हैं, इनके दरमियान किसी को भी खलल डालने की इजाज़त नहीं देनी चाहिए। फ़रीक़ैन ने सरहदी इलाक़े में अमन इस्तेहकाम खुशहाली के लिए अपने अज़म का आदा भी किया। पाकिस्तान और ईरान बरादराना पड़ोसी हैं और दोनों ममालिक की तकदीर एक दूसरे से जुड़ी हुई है। और इसी के मुताबिक ईरानी वज़ीर ख़ारिजा और आर्मी चीफ की मुलाकात में इसकी निशानदेही दोनों अतराफ़ के लोगों की फलाह बहबूद के लिए एक नागज़ीर ज़रूरत के तौर पे की गई, जो कि एक अच्छा साइन
माना जा रहा है पाकिस्तान के लिए भी, क्योंकि पाकिस्तान के दरवाजे पे जो है वो गैस पाइपलाइन ईरान की आई हुई है, और उसकी जो मुद्दत थी जिसमें पाकिस्तान ने नहीं किया, उसके ऊपर जुर्माना आयद होना था, ईरान ने उसको जो है वो बढ़ा दिया कि वो अभी चंद माह की दूरी के बाद पाकिस्तान के ऊपर वो एक फाइन होना था उसको, उन्होंने उसकी डेडलाइन और बढ़ा दी। और जो है वो इसमें भी एक खैर सगाई का अवसर पेश हुआ कि जो है वो ताल्लुकात एक अच्छी सिमत में जा रहे हैं। पाकिस्तान में स्टॉक एक्सचेंज जो है वो उसकी इंडेक्स 63,000 की नफसियाती हद तक नीचे जो है वो आ गया, और चूंकि एक पूरे माशरे के अंदर एक अनसर्टेनिटी है, कोई पैसा लगाने को तैयार नहीं है, लोग पैसा निकाल के बाहर जा रहे हैं, इस वजह से चूंकि मामला जो है वो खराब है। सांस और फेफड़ों में एलर्जी के अमराज में भी पाकिस्तान में इजाफा हुआ है, मगर कहा जा रहा है कि इसके रिकॉर्ड के लिए जो है वो कोई सरकारी जो है वो मामलात कोई तरतीब दिए ही नहीं गए सिरे से, कि मालूम हो सके कि कितने लोग हॉस्पिटल्स में आ रहे हैं इस मामले में और जा रहे हैं। ये सारा मामला है पाकिस्तान के हवाले से। शुमाली कोरिया ने अपने सरहदी साहिल के ऊपर मजीद क्रूज मिसाइल फायर किए हैं। जनूबी कोरिया का कहना है कि उन्होंने जो है वो एक हफ्ते के अंदर जो है वो ये बैक टू बैक इस तरह से दूसरा तजुर्बा किया है, जो कि बहुत ही खतरनाक किस्म के क्रूज मिसाइल थे जो उन्होंने वहां पर शुमाली कोरिया ने टेस्ट किए हैं। इसके अलावा गल्फ का मामला और फिलिस्तीन का मामला आपके सामने है कि मामला जो है वो बिगड़ता चला जा रहा है। और अभी जो हमला हुआ एक अमेरिकी बेस के ऊपर उर्दन के अंदर, उसमें दो राय हो रही हैं। उसमें बाद जगह से रिपोर्टिंग हो रही है कि वो शाम का मकबूजा इलाका है जहाँ पर अमेरिकी बैठे हैं, और अमेरिकी उसको उर्दन कह रहे हैं, उर्दन उसको जो है वो शाम कह रहा है। और ये सारे मामला जो है वो मीडिया के ऊपर जेर बहस हैं। उसमें कितना नुकसान हुआ है उसकी मुकम्मल तफसील जो है वो बयान नहीं हुई, मगर जो आवाजें उठी अमेरिकन सेनेटर्स की तरफ से और उनके जो पॉलिटिशियंस हैं, उससे लगता है कि नुकसान काफी बड़ा हुआ है, क्योंकि वहां पर ये कहा गया कि फौरन जो है वो इस पर रिटेलिएट करना चाहिए और इस पर हमें जवाब ईरान को डायरेक्ट देना चाहिए। और उस पर जो बाइडन साहब को भी काफी आड़े हाथों लिया गया कि आप चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ हैं, और अगर आप इसके ऊपर हमला नहीं करते तो फिर आप जो है एक बुज़दिल शख्स हैं, ये तक उनको कहा गया। मगर उन्होंने मसलहत से काम लेते हुए कहा कि हम डायरेक्टली जो है वो ईरान के साथ इस मुहाज में उलझना नहीं चाहते, क्योंकि एक ईरान बहरहाल वहाँ पर एक फौजी माइट के हिसाब से एक बहुत बड़ी कुव्वत है। और आप देख रहे हैं कि जो मुहाज खुले हुए हैं, चाहे हिजबुल्लाह का मुहाज हो, यमन में हौसियों का मुहाज हो, शाम से मुहाज हो, आपका तो फिलिस्तीन से मुहाज हो, ये जितनी भी जगहों से इसराइल के ऊपर चारों तरफ से घेरा पड़ा हुआ इराक का मुहाज हो, इसमें लाखों लाखों नहीं करोड़ों लोग हैं जो कि एक मलेशिया के तौर पर काम कर रहे हैं, और इसका सीधा सीधा इंतजाम ईरान के ऊपर लगाया जाता है। तो शायद इस वजह से अमेरिका ने डायरेक्ट के उसकी करोड़ों की तादाद में सिर्फ मलेशिया इस इलाके में बैठी है, तो डायरेक्ट अगर कंसंट्रेशन में जाते हैं तो जो बेसिस हैं पूरे गल्फ के अंदर उनका जो है वो मुस्तकबिल क्या होगा, इस वजह से उन्होंने डायरेक्टली जो है वो उनके ऊपर हिट करने से परहेज किया, और कहा कि इसको जो है वो मामलात को सुलझाने का बात होगी। और कुछ खबरें हैं कि उनको जो है वो पैगामात भी भेजे गए हैं कि हम आपसे जंग जो है वो नहीं चाहते और कशीदगी को जो है वो कम किया जाए। इस तरह की भी जो है वो इत्तलात हैं। और बहरहाल जो मुहाज हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं, और ये तमाम चीज़ें जो है वो काफ़ी तेज़ी के साथ मामला खराब हो रहे हैं। लबनान के साथ जो है वो जंग बिल्कुल दहाने के ऊपर है, और 0 आवर उसका कह दिया गया है कि उसका टाइम खत्म हो गया, जो कि एक मुज़ाकरात लबनान के साथ इसराइल के हो रहे थे कि वो हिज़्बुल्लाह को एक कोई दरिया लतियानी है उसके वहाँ पर उसको शिफ्ट कर दें, मगर वो मुज़ाकरात नाकाम हो गए। उन्होंने उससे 1 इंच भी पीछे हटने से मना किया, और मुसलसल हिज़्बुल्लाह की जानिब से इसराइल के ऊपर, उनकी फ़ौजी बैरकों के ऊपर, उनकी जासूसी के आलात के ऊपर, उनके जो तनसीबात हैं उसके ऊपर टारगेटेड जो है वो हमले और मिसाइल मारे जा रहे हैं। तो इन तमाम मामला से आता है, जो कि परसों रात की अभी खबर थी कि हम किसी भी वक्त जो है वो उन्होंने कहा था कि हमला कर देंगे, मगर जो है वो अभी तक उस बड़े हमले की फुल स्केल वॉर की वहां से कोई खबर मौसूल नहीं हुई। अलबत्ता भारतीय फौज की सरहद पार बिलाश्तियाल फायरिंग से बांग्लादेशी नौजवान जाबाक हुआ, ना सिर्फ जाबाक हुआ बल्कि हिंदुस्तानी फौजी उस 29 साल जवान रफी की लाश भी अपने साथ ले गए। कहीं पर पाकिस्तान के मुकाबले पर हम देखते हैं कि को भारत की तरफ से काफी अप्रिशिएट किया जाता है, काफी उनके साथ दोस्ती का हाथ मिलाया जाता है, मगर इस वक्त मामलात कुछ और हैं, और इस वक्त बांग्लादेश से भी उनकी ठन रही है। अभी आने में मालूम होगा कि ये सारा मामला क्या है और क्यों जो है वो बांग्लादेश के ये सारे के साथ मामलात हैं। अगर यमन की बात करें और मुख्तसरन अपने सेगमेंट को इख्तिताम की तरफ लेकर जाएं, और यमन की अगर बात करें तो यमन का मामला अभी तक जो है वो हैंडल नहीं हुआ है, और
آف کنٹرول ہے، اور وہاں پر جو ہے وہ معاملات ویسے کے ویسے ہی چل رہے ہیں، اور مسلسل جو ہے وہ آئل ٹینکرز کے اوپر، اور وہ تمام ان کا کہنا یہ ہے، یمنیوں کا کہنا یہ ہے کہ وہ جہاز جو کہ یہاں سے اسرائیل کی طرف جا رہے ہیں صرف ان کو جائز ہدف بنایا جا رہا ہے، اور جنہوں نے ہماری سرزمین پہ حملہ کیا، امریکہ اور اس کے اتحادی، ان کو، اور اس کے علاوہ پوری دنیا کی جو شپنگ ہے ان سے ان کا لینا دینا نہیں ہے، وہ سب یہاں سے محفوظ راستے کے طور پہ گزر سکتے ہیں۔ اور امریکیوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ پوری دنیا کے لیے خطرہ ہو گیا ہے، اور جتنے بھی یہاں سے پوری دنیا کی تجارت ہے وہ کٹائی میں پڑ رہی ہے۔ تو یہ دو نیریٹو ہیں، مگر زمینی صورتحال اگر ابھی ہم دیکھیں تو مسلسل جو ہے وہ یمن کی جانب سے حملہ ہے، اور ابھی بھی خبر ہے کہ امریکی ایک جہاز کے اوپر حملہ ہوا ہے، اس میں کتنا نقصان ہوا ہے، وہ جہاز کس نوعیت کا تھا، اس میں کیا تھا، یہ تمام معاملات جو ہیں وہ ابھی خبریں جو ہیں وہ آنا باقی ہیں، مگر معاملات وہ ہنوز جو ہے وہ جنگ کے ہی جو ہے وہ معاملات جو ہے وہ جاری بساری ہیں، اور خبریں تو بہت ہیں، مگر فاروق بھائی اس کو یہاں پر تھوڑا سا روکیں گے ہم، کیونکہ پاکستان سے بھی بہت زیادہ معاملات ہیں، اور آپ کی طرف پڑھیں گے کہ ان خبروں کی طرف بھی ہمارے ناظرین کی توجہات کو مبذول فرمائیے۔ بالکل صحیح، بہت شکریہ۔ اور ناظرین کچھ ہی دیر میں آپ کی کالز ہم کھولیں گے، اور اس میں جیسے بتایا موسی صاحب نے بھی کہ ایرانی وزیر خارجہ کا پاکستان کا دورہ، بہت ہی حالات کشیدہ ہو گئے تھے کچھ ہفتے پہلے، کچھ دن پہلے بلکہ، کہ دونوں ممالک کے سفیر اپنے اپنے ملک میں آ گئے تھے، اور ایک طرف سے ایسا تھا خدا نخواستہ جنگ کے جو بادل ہیں وہ منڈلانے لگے، لیکن آج جیسے کہ وزیر خارجہ نے آرمی چیف صاحب سے، ہمارے جو نگران وزیر اعظم ہیں، نگران وزیر خارجہ، ان سے بھی ملاقات ہوئی ہے، اور ایرانی صدر کے جلد پاکستان کے دورے کا بھی اندیا دیا، غالباً نئی حکومت جب پاکستان میں آئے گی تو اسی وقت وہ دورہ کریں گے۔ تیسری بار یہ دورہ تھا ایرانی وزیر خارجہ کا۔ ایک پوائنٹ جو انہوں نے ایک پریس کانفرنس میں انہوں نے یہ کہا کہ اس وقت پاکستان ایران جو تعلقات ہے خراب کرنے میں کوئی ایک تیسرا ملک ملوث ہے، تو یہ تیسرا ملک جو ہے ان کا اشارہ کس کی طرف تھا؟ زیادہ تر تو ان کا رجحان جو ہے وہ امریکہ کی طرف ہوتا ہے۔ ہمارے پاکستانی پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ انڈیا کے اوپر شک کی نگاہ سے دیکھتا ہے کہ بلوچستان کی علیحدگی پسند جو تنظیمیں ہیں ان کو انڈیا سپورٹ کرتا ہے، لیکن اب یہ تیسرا ملک جو بھی ہے، ان دونوں ممالک کو اس بارے میں اب یہ کچھ مشترکہ کوششیں کرنی ہوں گی، اور اس پہ ایگریمنٹ بھی ہوا ہے کہ اب اپنے اپنے علاقوں میں جو بھی اہداف ایران کو مطلوب ہیں، جو اگر ان کے پاس کوئی ایسی معلومات ہیں وہ پاکستان سے شیئر کی جائیں گی، اور پاکستان کے پاس اگر کوئی ایسے معلومات ہیں تو وہ ایران سے شیئر کی جائیں گی۔ تو ایک اچھا ایک اینڈ ہم دیکھ رہے ہیں، یہ جو ایک تنازع جو بڑھ جاتا تو اس میں پاکستان، ایران، بلکہ پوری جو اس خطے میں جو صورتحال ہے وہ بگڑ جاتی، اور اس دوران جب پاک ایران تعلقات تھوڑے سے کشیدہ ہوئے تو جسے کہتے ہیں نا کہ جو جلتی پر تیل کا کام کرنے والا میڈیا ہے، ویسٹرن میڈیا ہے، ایون انڈین سپوکس مین بڑی ایک ہلہ شیری دے رہے تھے کہ یہ بڑا ٹھیک ہوا، ایران کو بھی شاباشیاں مل رہی تھی ادھر سے، جب پاکستان نے جواب دے دیا تو پاکستان کو بھی بہت زیادہ سپورٹ کیا جا رہا تھا، لیکن اچھا ایک ہوش کے ناخن لیتے ہوئے دونوں قیادتوں نے یہ اچھا فیصلہ کیا ہے، اور اب حالات جو ہیں وہ آگے بڑھیں گے، اور امن و امان کے حوالے سے یہ تمام جو اگر کچھ ایسی اہداف یا ایسے ٹارگٹس ہیں اپنے اپنے حدود میں تو ان کو خود سے نمٹنے کا آج اعادہ کیا گیا ہے۔ آتے ہیں جی پاکستانی سیاست میں آنے سے پہلے ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی، جب تحریک انصاف سے بلے کا نشان بھی لے لیا گیا، تو اس وقت جسٹس فائز عیسیٰ کے جو بہت زیادہ گن گاتے تھے، جب ان کے اوپر ریفرنس بھیجا گیا، جب وہ چیف جسٹس صاحب بنے، تو اس وقت ایک بہت بڑی تعداد تھی صحافیوں کی جو ان کی بہت زیادہ سپورٹ بھی کرتی تھی، لیکن جیسے ہی انہوں نے وہ فیصلہ دیا اس کے بعد سے چند اہم صحافی، بہت سے اہم چینل جو ہیں، انہوں نے بھی یہ کہا کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ بہت زیادہ ایک پوری جماعت کو ہٹ کرنے کے مترادف ہے، پورے الیکشن کے پروسیس کو ہی تغبالہ کرنے کے برابر قرار دیا۔ اس فیصلے کو انہوں نے کہا، کچھ لوگوں نے، کچھ ماہرین نے، کہ اس فیصلے کو تھوڑی دیر کے لیے معطل بھی کیا جا سکتا تھا یا پینڈنگ کیا جا سکتا تھا تاکہ ایک جماعت جو ہے اس کو لیول پلئنگ فیلڈ مل جاتی، لیکن جس تیزی کے ساتھ چند لوگوں کی شکایات پر ایک پارٹی کی آئین کو امپلیمنٹ کرتے ہوئے جو ایک فیصلہ کیا گیا اس پر یقیناً تنقید بھی کی گئی،
और उस तनकीद की आड़ में यकीनन कुछ लोगों ने, कुछ जबान का या हमारे यहाँ जो एक बेलगाम कुछ मीडिया, सोशल मीडिया विंग्स हैं, वहां से कुछ ऐसा मवाद गया होगा जिसको बुनियाद बनाकर एफआईए की तरफ से कुछ सहाफियों को भी नोटिस जारी कर दिए गए कि आप इसका जवाब दें, जिस पर आज मोटो एक्शन लिया गया और उसमें हियरिंग के दौरान ये अटॉर्नी जनरल को एक ऑर्डर दिया गया कि आप सहाफियों को तंग नहीं करेंगे। वैसे फायद ईसा साहब ये वर्बली कह रहे थे कि मैं तनकीद से नहीं घबराता, तनकीद इस्लाह के लिए होती है, तो तजलील जो है वो उसके लिए ये जो एक्शन है ये नागुज़ीर है। लेकिन जब मैं थोड़ा सा सोचता हूं कि जो लाइव ट्रांसमिशन हमने देखी है सुप्रीम कोर्ट से, तो शायद ही कोई ऐसा वकील बचा हो जिसकी खुद फायद ईसा साहब ने तजलील ना की हो। किसी के नाम के साथ सरदार है, या इवन एक आज सहाफी ने कहा कि मैं जो पुरानी मेरी दरखास्त है मैं विड्रा करता हूं, तो उनका ये कहना था कि आप टहलते आए और इस तरह से कि आप इस तरह विड्रॉ कर लें, यानी थोड़ा सा वो उनका जो जबान है काफी तंजिया जबान होती है। और इवन इमरान रियाज से मुतालिक उन्होंने कहा कि अगर उनको शिकायत है या उनको कोई ऐसा मसला है तो वो उनके लिए कोई रेड कारपेट हम नहीं बिछाएंगे। तो दूसरे लोगों के लिए तो ये है, एक मेयार कायम किया है फायद ईसा साहब ने कि जिसको भी कोई मसला है, जिसको कोई तकलीफ है, वो आके अदालत में वो पेश हो और बताए। लेकिन किस जज की तजलील हुई है, किस जज की जो तनकीद की गई है वो बिलो द बेल्ट की गई है, वो जज साहब क्यों नहीं आएंगे? वो जज साहब क्यों तौहीन अदालत का डायरेक्ट उसको नोटिस क्यों नहीं दे सकते अगर उसको कोई ऐसी तकलीफ है? एफआईए जो एक आड़ बना के, और एफआईए अफसोस के साथ जब इमरान खान साहब का दौर था उस वक्त भी कुछ सहाफी, कुछ चैनल जो हैं, कुछ सहाफियों के इवन प्रोग्राम्स बंद कर दिए गए, और एफआईए जो है वो बस इमरान खान की हुकूमत की एक ऐसी एक अस्करी विंग बना हुआ था कि बस उसका काम था कि खान साहब को खुश करना। इवन मुराद सईद से मुतालिक अगर किसी सहाफी ने कुछ कह दिया या खातून अव्वल से मुतालिक किसी ने कुछ कह दिया तो रातों रात उसके ऊपर रेड कर दी गई। अब ये हाल है कि अब काकड़ साहब हों या सोलंकी साहब हों या चीफ जस्टिस साहब की आड़ लेकर अपने अहदाफ को टारगेट किया जा रहा है। लेकिन आज़ादी इज़हार राय से मुतालिक मैं समझता हूँ कि बड़ी जो एक उससे भी बड़ा एक फर्ज होना चाहिए सुप्रीम कोर्ट का, वो जीने का हक है या जीने की आज़ादी है। हमने पिछले प्रोग्राम में भी बात की कि एक साबिका प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने एक साबिका वजीर खारजा, मौजूदा पार्टी के चेयरमैन, को चेयरमैन, उनके ऊपर ये इल्जाम लगाया कि आपकी जाती जेलों में बहुत से कैदी इस वक्त मौजूद है, उनको आजाद किया जाए। तो ये जुमला एक मैं समझता हूं कि किसी टीवी प्रोग्राम में किसी ने बात नहीं की। ये जलसा याम में जिस संगीनी आप देख रहे हैं कि साइफर लहराने की जो संगीनी आप जाहिर करते हैं कि इतना बड़ा मसला हो गया कि जलसा याम में ये सारा कागज लहरा दिया, तो जलसा याम में शहबाज शरीफ इतना बड़ा एक इल्जाम लगा रहे हैं एक जमात के ऊपर कि इस जमात के अंडर जाती जेलें हैं, और जाती जेलों में जाहिर है भेड़ बकरियां तो नहीं होंगी, वहां पर इंसान कैद होंगे। और ये मैं और आप नहीं कह रहे, ये शहबाज शरीफ साहब का प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं। तो फायद ईसा साहब से हम ये मुद्दबाना गुजारिश करते हैं, अपील करते हैं कि आप इस चीज का नोटिस लें। इंसानी हकूक के मुतालिक ठीक है, आजादी इज़हार राय भी होना चाहिए, लेकिन अगर कहीं जीने का हक जो है वो किसी से सल्ब किया जा रहा है, कोई कैद है, तो आपकी सबसे अव्वलीन तरजीह चंद सहाफियों को या चंद लोगों को रिलीफ देना नहीं, उन लोगों को रिलीफ देना है कि जिनकी जान की बनी हुई है। हो सकता है कई लोग वहां पे मारे जाते हों। अगर शहबाज शरीफ की ये बात सही है, और अगर शहबाज शरीफ का ये बात सही नहीं है, तो उसको तलब करके या तो उससे शवाहिद मांगने चाहिए, और अगर ये सही है तो ये एक बल्ले के निशान को जो इलेक्शन है, पार्टी इलेक्शन को सही ट्रांसपेरेंट ना करने पे अगर आप एक पार्टी का निशान ले लेते हैं, तो ये सीधा सीधा पीपल्स पार्टी के ऊपर इंसानों को जबरी कैद करने का इल्जाम लगाया जा रहा है, कोई और नहीं लगा रहा। ये पिछले ही दिनों अभी हम नवाला हम प्याला थे, एक दूसरे की तारीफें कर रहे थे, तो हो सकता है उनके पास कोई अंदर की मालूमात हो शहबाज शरीफ साहब के पास। तो फायद ईसा साहब को ये चाहिए कि इस पर सुमोटो एक्शन लें। अगर ये बात ठीक है तो बिलावल भुट्टो समेत पीपल्स पार्टी अगर इसमें मुलव्वस है, उनकी जमात मुलव्वस है, तो उसको बैन किया जाए। हो सकता है कोई कारकुन
कोई ऐसे जयाले जो उनसे कुछ थोड़े सा साइड के ऊपर जा रहे हों, तो उनको रास पे लाने के लिए उन्होंने कैद किया हो। तो ये सारी चीजें, इसकी खोज लगानी चाहिए थी फायज ईसा साहब को, जो नहीं लगाई जा रही, जिस पर हमें अफसोस है। आता है मंशूर की जो सूरत हाल, उसमें नवाज शरीफ साहब ने तो कह दिया कि पाकिस्तान को नवाज दो, यानी कुछ भी हो, नवाज शरीफ जो हैं वो पाकिस्तान के लिए बहुत जरूरी हैं। नवाज शरीफ के साथ साथ फिर उनके भाई बहुत जरूरी हैं, बेटी बहुत जरूरी हैं। और मंशूर में उन्होंने जो बातें की हैं, एक तो सस्ती बिजली का वो कह रहे हैं, मईशत की बहाली, कम आमदनी वाले घरानों को आसान शराइत पर सोलर बिजली की फराहमी होगी, तरक्की और खुशहाली के लिए जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बनाया जाएगा, तालीमी निसाब को बेहतर किया जाएगा, खुद मुख्तार खारजा पॉलिसी। तो ये वही रटे रटाए जो चंद जुमले हैं, शायद उन्होंने पुराने ही मंशूर तो हमारी जमात में, उसमें हमारे मुल्क में किसी ने उस पर अमल नहीं करना होता। बिलावल साहब ने कहा है जैसे कि चुनो नई सोच को, हालांकि वो पुराने पाकिस्तान के ऊपर बड़ा एक उन्होंने खुश होकर कहा था कि वेलकम टू पुराना पाकिस्तान। तो नई सोच, नया पाकिस्तान, ये मुझे लगता है कि पीटीआई से मुतासर होकर बिलावल साहब ने या पीपल्स पार्टी ने कुछ नयापन लाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अपने अंदाज में। लेकिन बिहाइंड द सीन यानी वो मामला वही है, नयापन वाला, नया पाकिस्तान नारा था पीटीआई का। ये कह रहे हैं कि चुनो नई सोच को। और उन्होंने कहा कि 5 साल में आमदन को दुगना किया जाएगा, गरीब तबके के लिए 300 यूनिट जो है वो बिजली मुफ्त होगी, बेनजीर इनकम सपोर्ट कार्ड, किसान कार्ड, मजदूर कार्ड, स्टूडेंट कार्ड और कार्ड ही कार्ड, ये सारा जो मामला है वो बिलावल साहब का ये कहना था। तो अब एक और जो खबर थी इतवार यानी कल जो गुजरा है, पीटीआई की तरफ से इमरान खान ने जेल से एक मैसेज दिया था अपने कारकुनों को और टिकट होल्डर्स को कि वो बाहर निकलें और अपनी ताकत का मुजाहरा करें, सपोर्ट का इजहार करें, और जो जो भी हल्के में जिस जिसको जो निशान मिला है वो उसके बारे में उसको अवाम को उससे आगाह करें। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है केपीके में कुछ ऐसी रैलियां वो कामयाब हुई, लेकिन पंजाब या पाकिस्तान के दीगर शहरों में जहां चंद लोग जमा हुए वहां पर पुलिस आ पहुंची, कुछ गिरफ्तारियां हुई, दोबारा दफा 144 की बात हुई, पकड़ धकड़, यानी एक खौफ और हरास है। इवन मियां अजहर जो हमाद अजहर के वालिद और साबका पंजाब के गवर्नर थे, 84-85 साल उनकी उम्र है, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। तो ये अभी तक पीटीआई के साथ ये हो रहा है। अब 8 फरवरी को वोटर के ऊपर तो पूरा एक उनको याद कराया जा रहा है कि आपके साथ ये कुछ हो सकता है, आपके लीडरों के साथ ये कुछ हो सकता है, तो आम कारकुन क्या करेगा। तो एक बहुत बड़ा चैलेंज है, पोलिंग बूथ में जाएं, पोलिंग स्टेशन में जाएं और अपना वोट जो है वो सारी इंतजामिया, सारे इदारों से हट के वो कास्ट कर ले। तो कोई पता नहीं अब वो किस अंदाज से ये सारा मरला तय होगा। तो ये तो पीटीआई के साथ अभी तक ये मामला जारी है, और एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी की बात भी आगे करेंगे कि ये दोबारा ये फिर वही सियासत जो कराची को पहले कई दहाइयों में अंधेरों में ला चुकी है, ये क्या उस तरफ दोबारा आगाज तो नहीं हो रहा। ये भी एक नूरा कुश्ती है। इस पर मुस्लिम भाई अगर आप भी पाकिस्तान के ओवरऑल मामला पे बात करना चाहें, और नाज़रीन फिर उसके बाद हम आपकी कॉल्स भी खोलेंगे। जी और भाई ये सब भाई पुराने शिकारी नया जाल वाली बात है। और हर दफा शिकारी जो है वो एक नया जाल लेके आता है, उसमें उसका कलर चेंज करता है, उसके रंग रोगन करता है, उसका नाम नया रखता है, उसके नए स्लोगन्स, उसकी जो है ना पूरी ब्रांडिंग चेंज होती है। और वो शिकारी वही पुराना है, वही पुराना शिकारी है, बार बार अपना फेस चेंज करके आ रहा है। तो कभी कभी मुंह से निकल जाता है कि जी वेलकम टू पुराना पाकिस्तान, तो वो मुंह से निकल गया। तो बात वही है सारी। इससे पहले क्या किया है, अभी मैं देख रहा था 354 रुपए का, 354 रुपीज का एक पाउंड स्टर्लिंग जो है वो पाकिस्तानी 354.73 का हुआ है। ये जो कह रहे हैं कि दूध और शहद की नहरें बहने लगेंगी, तो इससे पहले क्या ये कभी इख्तिदार में नहीं आए? क्या इससे पहले इन्होंने कभी मुल्क की ज़माम अपने हाथ में नहीं ली है? क्या ये इख्तिदार में पहली मर्तबा आ रहे हैं कि इनके पास इतनी अच्छी फाइनेंशियल पॉलिसीज़ हैं कि ये पाकिस्तान को जो डेट है उससे निकाल पाएंगे, पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट ला पाएंगे, पाकिस्तान का जो पैसा बाहर जा रहा है उसको रोक पाएंगे, पाकिस्तान के अंदर जो
ایک غیر یقینی صورتحال ہے اس کو قابو کر پائیں گے، پاکستان کے اندر تاجروں کو تحفظ دیں گے، پاکستان کے اندر جو عوام جن کا حشر بھیر بکریوں سے بھی زیادہ بدتر ہوا ہے ان کو تحفظ دے پائیں گے، پاکستان کو جس طرح سے پولیس اسٹیٹ کر دیا گیا ہے اس سے نکال کر قانون کی حکمرانی کر پائیں گے. یہ آخر کریں گے کیا یہ اس سے پہلے ملک کی زماموں کو اپنے ہاتھ میں نہیں رکھ چکے ہیں، اور اس سے پہلے یہ کیا کر کے گئے ہیں، ان کی پالیسیز کیا ہیں؟ اگر لوگوں کے لیے بات کریں تو لوگوں کے لیے تو کچھ نہیں کیا. ہاں، اپنے لیے بھی ایک ہاسپٹل نہیں بنا پائے. جب بھی خود بیمار ہوتے ہیں تو سیدھا جو ہے وہ لندن آ جاتے ہیں، دبئی چلے جاتے ہیں، اور پاکستان کی قسمت کے فیصلے وہیں بیٹھ کے ہوا کرتے ہیں. پاکستان کی قسمت کا فیصلہ جس دن اسلام آباد میں ہوگا، میں بار بار یہی بات کرتا ہوں کہ جس دن پاکستان کی قسمت کا فیصلہ اسلام آباد میں ہوگا اور پاکستان کی فیوچر کی بات اسلام آباد میں کی جائے گی، اس دن پاکستان ترقی کرے گا. جب تک اس کی میٹنگز دبئی میں اور مختلف جگہوں پر بیٹھ کے ہوں گی اور وہاں سے ایجنڈا لا کے مسلط کیا جائے گا، وہاں سے لا کے ایئرپورٹ پہ سارے جو ہے وہ کیسز معاف کر دی جائیں گے اور مجرمین کو پروٹوکول دیا جائے گا، اس وقت تک یہ الیکشن نہیں ہے، یہ نوٹنگی ہے. اور یہ نوٹنگی میں جو ہے اس کا ایک لکی ایرانی سرکس جو ہے وہ ہمارے یہاں آتا تھا، تو بچے جاتے تھے، اس میں موت کا کنواں ہوتا تھا، اس میں سے موٹر سائیکل چلتی تھی، اس میں شیر جو ہے وہ اپنا جو ان کا ایک درندہ پن ہے اس صفت سے وہ عاجز ہو کر وہ ایک آدمی کے ہگانے کے اوپر جا کے چیئرز کے اوپر بیٹھ جاتے تھے، ٹیبلو دکھاتے تھے. تو یہ جو لکی ایرانی سرکس ہوگا جس کے اندر لوگ کینڈیڈیٹس کھڑے کیے جائیں گے، لوگ بھیڑ بکریوں کی طرح لائے جائیں گے، اس میں مارے جائیں گے، اس میں ہٹائے جائیں گے، خونریزی ہوگی، قتل و غارت ہوگی. میں عوام سے سوال پوچھتا ہوں، یہ آپ کے سامنے 75 سالوں سے جو سب کچھ ہو رہا ہے اس میں نیا کیا ہوا ہے؟ اس میں نئے لوگ کون سے کھڑے ہیں جو آپ ووٹ دینے جائیں گے؟ اگر اس کو الیکشن بھی تسلیم کر لیا جائے اور آپ کے ووٹ کی ایک طاقت کو بھی تسلیم کر لیا جائے کہ یہ دھاندلی نہیں ہوگی اور جو آپ جس کو جتائیں گے وہی جیت کے آئے گا، تو میرا اس معصوم عوام سے میں کیا کہوں، میں کوئی اور لفظ استعمال کرنا نہیں چاہتا ہوں، میں معصوم عوام ہی کہوں گا کہ ان سے صرف میں ایک مؤدبانہ سوال کرتا ہوں کہ ان کے سامنے رکھتا ہوں، ان کے محضر میں سوال رکھنا چاہتا ہوں کہ آپ مجھے بتائیں اس سے پہلے بھی آپ انہی لوگوں کو ووٹ دیتے چلے آئے، کیا آپ کے بچوں کو پینے کا صاف پانی آج تک ملا؟ کیا ان جوہر سے سندھ کے اندر بچے پانی نہیں پی رہے جن سے کتے اور سور پانی پیتے ہیں؟ کیا کیا آپ کے بچوں کے لیے تعلیمی نظام میں کوئی بہتری آئی؟ کیا آپ کے بچوں کے لیے جو پاس آؤٹ ہوتے ہیں ان کے لیے جابس کا کوئی بندوبست کیا گیا؟ بلکہ اس دفعہ تو اچھی پوزیشن پر آنے والے بچوں کو انٹرمیڈیٹ کے امتحان میں فیل کر دیا گیا. دھاندلی ہو رہی ہے، یعنی بدماشی ہو رہی ہے کہ یہ پاس ہوں گے تو پھر یہ نوکریاں ڈھونڈیں گے تو فیل ہی کر دو ان کو، تو اس کے اوپر بڑا ہنگامہ ہو رہا ہے. تو یہ سوال عوام کو سوچنے چاہیے اپنے ذہنوں کے اندر، اور الیکشن کا مکمل بائیکاٹ کرنا چاہیے کہ ایک آدمی بھی گھر سے باہر نہ آئے، پولنگ اسٹیشن ویران رہیں، تاکہ جو آپ نے بیلٹ باکسز تیار کر کے رکھے ہیں جن لوگوں کو لاکھوں کروڑوں ووٹوں سے جتوانے کے لیے، وہ آپ سوچ میں پڑ جائیں کہ اب یہ جا کر بیلٹ باکس بدلے کیسے، کیونکہ لوگ تو ووٹ ڈالنے آئے نہیں، لوگ تو آئے نہیں. تو یہ لوگوں کو سوچنا چاہیے، نہ پینے کا پانی مل پایا، نہ آپ کو صحت کی کوئی سہولت ہے، نہ آپ کو لا اینڈ آرڈر کا آپ کو سامنا ہے. آپ کوئی ایک خاتون مجھے بتا دے پورے پاکستان کے کسی تھانے میں کوئی جوان عورت جائے اور ایف آئی آر کٹا کے اپنی شکایت درج کرا کے وہاں سے صحیح و سالم واپس آ جائے اگر اس کے ساتھ وہاں پر ریپ نہ ہو. میں سوال رکھتا ہوں، کوئی جائے گی؟ کوئی عورت تیاری نہیں ہوگی، کوئی جانے کو تیاری نہیں ہوگی. جس صحیح طرح بات. کے پولیس والے جس شکلوں کے اور جس خماش ہاں کے ہاں جس کردار کے وہاں بیٹھے ہوتے ہیں، وہاں پر اچھا خاصا بندہ جاتے میں خوفزدہ ہوتا ہے کہ یہ لوٹ لیں گے یا مجھے روک لیں گے یا مجھ سے پیسے مانگیں گے. تو کجا ایک خاتون وہاں پر، وہ بھی اپنی جوان عمر میں نہیں جائے گی. تو یہ تو آپ کی تھانے کا حال ہے، یہ آپ کی پہلی سیڑھی ہے جہاں سے انصاف ملنے کی امید شروع ہوتی ہے. کسی کے ساتھ کوئی حادثہ ہوتا ہے وہ سیدھا پولیس پاس جاتا ہے، پھر وہاں سے عدالت کا دروازہ کھلتا ہے، پھر آگے معاملات بڑھتے ہیں. جب پہلے ہی مرحلے پر یہ حشر ہے تو اس میں کوئی بہتری تو آپ 75 سالوں میں کر نہیں سکے. آپ بار بار آتے ہیں، میوزیکل چیئر آپ نے بنایا ہوا ہے پاکستان کی قومی اسمبلی کو، کبھی کوئی چڑھ کے بیٹھ جاتا ہے، وہ اترتا ہے دوسرا بیٹھ جاتا ہے. جب کوئی صحیح تھوڑا بہت کرنے کی کوشش کرتا ہے تو آپ پی ڈی ایم بنا کے ایک ساتھ ہو جاتے ہیں، اس کی تذلیل کرتے ہیں. پھر جب معاملہ بندر باٹ پر آتا ہے تو بقول فاروق بھائی آپ کے غراتے ہیں، جس طرح سے شیر ایک دوسرے پر غراتے ہیں، شکار مارنے کے بعد پھر آپ غراتے ہیں کہ میں اس کا پیٹ پھاڑ دوں گا، وہ کہتا ہے میں ٹانگیں توڑ دوں گا، روڈ پہ گھسیٹ دوں گا. یہ ہاں زبان پہ اتر آتے ہیں. عوام کو سوچنا چاہیے اگر یہ کچھ کر سکتے ہیں، کیونکہ ووٹ سے تو ان کے کچھ ہوگا نہیں، اگر یہ کچھ کر سکتے ہیں تو الیکشن والے دن قوم پوری ملک میں سناٹا کر دے، ایک آدمی نہ جائے ووٹ ڈالنے.
तब हम पूछेंगे कि वो असल जो में बैलेट बॉक्स तुमने भर के रखे हैं वो कहाँ जाएंगे, अब डालो, बिल्कुल सही, अब बिल्कुल पूछो। सही। और लोग मुंशी साहब ये कुछ भी जब ये तुले हुए हैं ना, इनको कोई सरोकार नहीं है। अब 71 में ये अपने तुल गए थे कि नहीं, मुल्क भी टूटता है तो टूटे, लेकिन हमने अपनी मर्जी कर दी है। अब ये जिनके हाथों में मुल्क है, जिनके पास ताकत है, ये तुले हुए हैं। आप कहें ना कि बंदा एक भी ना निकले, तो शाम को देखिएगा 60-70% जो है वो टर्न आउट आपको टीवी पे भी नजर आएगा। इनके अपने बंदे, वो जैसे 9 मई के बाद वो फुटेज गायब होगी ना सीसीटीवी की, ठीक है, उसमें पीटीआई के कारकुनान भी होंगे, लेकिन तीली किसने पहली जलाई, किसने गेट खोला, शलवार कमीज में ये लोग कौन थे? तो ये बहुत से लोग जो हैं, हो सकता है आपको लाइनों की लाइनें चैनल्स में नजर आए। तो ये एहतजाज कर ले अवाम, अवाम जो है वो खामोश एहतजाज कर ले, जलसे कर ले, बाइकआउट कर ले, ये तुल गए हैं। आपने अदालत से देख लिया फायद ईसा साहब के ऊपर, ये लोग जो तनकीद करते हैं वो बिल्कुल सही, कि आपने एक जमात के जो मुनारिफ जो अरकान थे, ठीक है, उनकी तरफ से बेजाब्तियां हुई होंगी, लेकिन लास्ट जो एक नासिरुल मुल्क साहब थे, एक 2014 में जब इमरान खान ने धरना दिया, तो कौमी इलेक्शन पे उन्होंने कहा कि ये धांधली हुई है। तो उस कौमी इलेक्शन के बाद जो एक कमेटी बैठी, नासिरुल मुल्क साहब उस वक्त के चीफ जस्टिस थे, उन्होंने भी पूरे इलेक्शन को कलअदम करार नहीं दिया। उन्होंने ये जरूर माना कि कहीं ना कहीं बेजाब्तियां हुई हैं, कहीं कुछ कमियां रह गई हैं, लेकिन पूरे इलेक्शन को कलअदम करार नहीं दिया जा सकता, क्योंकि एक हुकूमत कायम हो चुकी है। पूरे मुल्क की बात कर रहा हूं। यहां पर एक जमात के इलेक्शन को निशाना बनाकर आपने निशानी छीन लिया। क्या वजह थी? क्योंकि तुले हुए थे आप ये चाह रहे थे कि इमरान, अब ये साइफर केस में जिस तरह जमानत हुई, अतर मिनल्ला साहब या सरदार तारिक मसूद साहब के जो कमेंट्स आए थे, उसको देखते हुए लगता था कि साइफर केस कुछ भी नहीं, और है भी कुछ नहीं, कि एक चिट्ठी जो है आई है और उसमें अगर कहा गया है, उससे क्या क्या वजीर आजम अपनी आवाम को वो बात बता नहीं सकता? भुट्टो साहब ने भी ऐसा किया था कि ये मुझ पर दबाव है। हर कौमी लीडर जो है वो अपनी कौम से या तो खिताब करता है कि ये थ्रेट है, ये मामला है। तो अगर उस वक्त के वजीर आजम ने बाद में ये ऐलान किया और उसके बाद फिर डिमाश भी किया गया, अमरीकी सफीर या अमरीकी लबो लहजे को इसके ऊपर एहतजाज भी किया गया, तो भाई अगर इमरान खान गलत था तो फिर एहतजाज किस चीज का? कौमी सलामती कमेटी के अंदर बैठ के वो ये माना गया कि वो डेविड लू या क्या नाम है उसका, डोनाल्ड लू, वो उसकी जबान सही नहीं थी, उसके बहुत ही एक तकब्बराना जबान थी। तो ये सारी चीजों के होने के बावजूद आज मैं टिकट देख रहा था कि एक दिन इमरान खान या शाह महमूद कुरैशी के वकील नहीं आए, तो वो जज साहब जो हैं वो इतने ताबले हैं, इतने तेज हैं, उन्होंने सरकारी प्रोसिक्यूशन भी उनको दे दीजिए, चले आपके वकील नहीं आए, कागजी खाना पूरी के लिए हम आपको सरकारी वकील देते हैं। और वो अब ऐसा लग रहा है कि 8 फरवरी से पहले वो ये भी खुशखबरी सुनना चाहते हैं, जो भी एक उनके दिल को तस्कीन होती है कि अगर पाकिस्तान में ये सूरत हाल हो कि इमरान खान या शाह महमूद कुरैशी को इवन सजाए मौत या उम्र कैद की सजा सुना के मजीद प्रेशराइज कर दिया जाए पीटीआई के वर्कर्स को, तो ये तुले हुए हैं। आप बाइकआउट कर लें, आप कुछ भी कर लें। अब एक रैली जो है वो अगर निकलती है तो दूसरों के जलसा आम हो रहे हैं, दीगर जमातों के, लेकिन 4 बंदे अगर पीटीआई का कोई झंडा ले आता है, 4 दीवारी के अंदर जावेद हाशमी का दामाद वो पीटीआई की तरफ से लड़ रहा था, उसको गिरफ्तार कर लिया। तो ऐसी जो एक कहते हैं ना कि अखलाक से गिरी हुई जो चीजें हैं, पहले होता था बंदा इस किस्म की बातें करते हुए भी कुछ शर्माता था, घबराता था, इतनी ढिठाई के साथ और इतनी ज्यादा गैर इंसानी आप ये काम कर रहे हैं कि इसकी कोई मिसाल पाकिस्तान में नहीं मिलती। और वो लोग कह रहे हैं कि जिनके बाल सफेद हो गए, जो 70 से इलेक्शन कवर करते आ रहे हैं, पुराने जो साफी, उनसे भी वो हम पूछते हैं, तो वो यही कहते हैं कि भाई ऐसी सूरत हाल ये हमने किसी ऐसी मामले में किसी जमात को टारगेट होते नहीं देखा। तो ये तो है भाई, वो तुले हुए हैं, पता नहीं क्या होता है। अब एक कॉल्स का आगाज करते हैं उनकी। असल में जी जी, पाकिस्तान का 9/11 जो था ना वो 9 मई नहीं है। पाकिस्तान का 9/11 जो है ना वो आर्मी पब्लिक स्कूल पे हमले का दिन है। बस वो असल लेकिन बना असल दिया ना, लेकिन उधर से आपने तवज्जो हटाई और आपने एक फर्जी 9/11 जो है वो अपने लिए मुख्तस करके खड़ा कर दिया कि ये पाकिस्तान का 9/11 है। हालांकि लेकिन उसकी कोई पता ही नहीं है।
असल जो उसकी कौम पे फुटेज ही ज़रबत नहीं मारी है। गई है, जी हाँ, असल जो ज़र्ब मारी सही गई है बात वो है। आर्मी पब्लिक स्कूल में बच्चों को कत्ल किया गया, जिसको आप कह रहे हैं शहीद। किसी ने शहीद के लिए शहादत के लिए अपने बच्चों को तैयार करके नहीं भेजा था, पढ़ाने भेजा था। सही बात। कॉल हाँ, को उसकी जिम्मेदार है, जिम्मेदार है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम फिरोज भाई। जी मोहतरम, सलाम और सब सुनने वालों को। मेहरबानी। मेरे भाई मंशूर भी हमने देखे हैं और बहुत सी न्यूज़ें देखी हैं इस वीक में। ठीक है। तो ये कह रहे हैं 300 यूनिट से 10 करोड़ जो गरीब आदमी है, जो वो तो वैसे ही 200 से कम यूनिट इस्तेमाल करते हुए बिल नहीं दे सकता, ठीक तो है। पैसे किधर से ला के देंगे? लोगों को पागल बना रहे हैं। तो ये जो बोलते हैं कि मैंने मोटरवे बनाया, मैंने मेट्रो, यार किसके पैसे से बनाई है तूने? अपनी जेब से? वो वाम का पैसा वो टैक्स पे कर रहे हैं, उन्हें भी आप लोगों ने बटन डाला हुआ है। तो ये लोगों को कितना चिर पागल बनाएंगे, मुझे तो समझ नहीं आती। दूसरी, आप जजों की बात करें, जज अभी आपके बहरे भी हैं और आंखों के अंधे भी हैं, उन्हें कुछ नजर नहीं आ रहा कि वाम के साथ क्या हो रहा है। सही। दूसरा मेरे भाई, आम सवाल मैं आपको बताऊं, इमरान खान ने क्या अचीवमेंट की है लाइफ में? ये तो क़यामत, डे ऑफ क़यामत उसको ये इसका सलाह मिलेगा। आपके जितने आर्मी चीफ हैं, आपका जितना भी आर्मी सिस्टम है या जजेस है या आपके जो बदमाश हैं, उनके आगे सिर्फ 2 लफ्ज बोले तो वो नफरत खाते हैं। वो 2 लफ्ज कौन से हैं? नमाज के, तो उसका आगे अय्या करना बदो, अय्या करना सही पढ़ो, उसका मजाक उड़ाते हैं। ये हमारा मुसलमान मुल्क। ठीक। साथी भी मजाक उड़ाते हैं। कोई बच्चा, मैंने देख रहा था प्रोग्राम, बच्चा जब भी कोई आता था, जब भी वो अपने मुंह से ये 2 लफ्ज निकालता था, वो हंसते थे। यार इन्हें शर्म नहीं आती? हरफ है कौन से? आपको पता नहीं है ये किस में चीज के लिए इस्तेमाल होते हैं? सही। तो ये कुरान पाक की जो एहतराम नहीं कर सकती कौम, वो किसका करेगी मेरे भाई? बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी जी। बिल्कुल, और हमें ये सरोकार नहीं है। अब इस वक्त अगर पीटीआई या इमरान खान की जगह कोई और भी होता और उस जमात के साथ ये मामला चल रहे होते, यकीनन अफसोस होता है कि हम ओवरऑल पाकिस्तान की बात कर रहे हैं कि हम किधर जा रहे हैं और मजीद तनज़ली की तरफ। और ये लोग जो इस वक्त हैं, जो इससे पहले थे 18 में जो पकड़ धकड़ और ये सारा कुछ कर रहे थे, उनको क्या मिला? वो चले गए हैं, रुखसत हो गए हैं। साकिब निसार किधर हैं? जनरल फैज किधर हैं? बाजवा किधर हैं? इसी तरह जो आज हैं, जो ये सारा कुछ मुल्क को एक इंतहाई भयानक जगह पे धकेल के ये लोग चले जाएंगे और उसका सफर कौन करेंगे, फेस कौन करेंगे? वो आवाम फेस कर रहे हैं। और वो जो है, जो पहले हमने देख चुके हैं, 2-2 3-3 बार देख चुके हैं, वो कह रहे हैं कि हमें दोबारा आने दो और हमारी औलाद को भी आने दो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। आप भी पाकिस्तानी मीडिया की तरह बात को घुमा रहे हैं, मीडिया की तरह पाकिस्तान के क्यों पीटीआई का क्यों कहा जाता है? 90% अवाम जो जिस जमात के साथ हैं, उस अवाम का गला घोंट के, उनको कैद में बंद करके, उनको पिंजरों में बंद करके 90% पाकिस्तान की अवाम को धकेल के पीछे, उनकी आवाज को बंद करके, उनका गला घोंट कर और जरदारी और नवाज शरीफ ये किसकी ताकत के ऊपर पाकिस्तान के ऊपर इलेक्शन लड़ना चाहते हैं? किसकी अवाम की ताकत तो इनके पास नहीं है। ये किसके एजेंडे के तहत आए हैं? किस एजेंडे के तहत आए? मैं ISI से भी सवाल करती हूँ और मौजूदा आर्मी चीफ, अगर आपको इस चीज की खबर नहीं है ISI को और आर्मी चीफ को कि तीनों जमातें जो MQM और ये गद्दार, ये गुंडे, सियासी गुंडे जो 90% लोगों की आवाज को बंद करके, लोगों को जो पिंजरों में बंद करके, लोगों के नुमाइंदों को पिंजरों में बंद करके जो फिर आ गए पाकिस्तान को तबाह करने के लिए। और वो चीफ जस्टिस, आप चीफ जस्टिस ना कहें इनको चीफ जस्टिस और चीफ जस्टिस कहें। चीफ जस्टिस, ये चीफ जस्टिस है, ये चीफ जस्टिस नहीं है। ये पाकिस्तान के चीफ जस्टिस नहीं है, ये नवाज शरीफ के जस्टिस हैं, चीफ जस्टिस है। ये चीफ होंगे तो जरदारी के चीफ होंगे, चीफ जस्टिस, जिन्होंने इंसाफ का और पाकिस्तान 90% पाकिस्तान की अवाम और इंसाफ का जनाजा निकालने के लिए इन्हें चीफ जस्टिस बनाया गया है। आप क्यों इस तरह के दवे करते हैं? इस तरह के सारी दुनिया आपको चीफ जस्टिस को और इस चीफ जस्टिस को देख रही है। ठीक है बहन, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। चलें, वो जो अवाम एक
حق رکھتی ہے, آزادی رائے ہے, اور ان کے خیال میں 90% عوام کو دبایا جا رہا ہے. لیکن چلیں جی 90 نہ بھی ہو, کافی حد تک جو تعداد ہے وہ تو ہے ہی ہے, اور اس کے لیے اب اتنا زیادہ کیا عوام کے اندر فرض کیا وقتی طور پہ آپ ان کو ڈرا لیں گے, دھمکا لیں گے, لیکن جو غم اور غصہ ہے آج بھی ہم بار بار مثال دیتے ہیں بھٹو صاحب کی لیے, جن جیالوں نے کوڑے کھائے تھے 70s میں, بے شک وہ زخم جسم پہ مندمل ہو گئے ہوں گے, لیکن جو دل کے اوپر جو ان کے اوپر خراش لگ گئی ہے. یا بلوچستان کی جب ہم بات کرتے ہیں تو وہاں پر جو لوگ جن کے اپنے پیارے بغیر کسی وجہ کے ہی غائب کر دیے گئے ہیں, وہ ساری عمر ان کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, وہ کیسے پاکستان کا دم بھریں گے؟ تو یہ چیزیں ہیں. آج آپ اگر کسی کو دبا رہے ہیں, کسی کو آپ کرش کرنے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں, تو وہ زخم جو ہے وہ آئندہ نسلوں میں بھی, اب چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں, اب یہ جو جیسے بات کر رہے تھے, وہ چڑھاتے ہیں دوسروں کو یعنی عمران خان کا سٹائل اپنا کر وہ چڑھاتے ہیں, وہ طنز کرتے ہیں کہ آپ ہمیں موقع تو دیں. جو سیمینارز, اور انہوں نے پوری کوشش کی ہے, چاہے ہمارے آرمی چیف صاحب ہوں, بلاول صاحب ہوں, نواز شریف, شہباز شریف, سب یہ چاہ رہے کہ وہ نوجوانوں کے ساتھ وہ کانفرنس ہو, ان کے ساتھ جو ہے وہ گفتگو ہو, سوال و جواب ہو. ایون کاکڑ صاحب نے بھی کوشش کی ہے, لیکن نوجوانوں نے وہاں کے حال کے اندر تقریباً 70-80% جو نوجوان تھے وہ آپ کو سمجھنے کے بس الفاظ کے ساتھ جو کہہ سکتے تھے وہ انہوں نے کہا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم بھائی. جناب وعلیکم السلام. میں شفیق بول رہا ہوں. میں بولنا چاہتا ہوں فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان صاحب, وہ پہلا اریسٹ کرنے سے پہلا, وہ جو ملٹری نے اریسٹ کرنے سے پہلا امریکہ نے بولا تھا جو کانسیکوینس ہوئے گا پاکستان کو ساتھ, اس کا بعد وہ عمران خان صاحب بیان دے کر وہ اریسٹ ہوا. ابھی وہ پولیٹیکل جیل میں ہے, ابھی ان کو باہر آنا چاہیے. چیف جسٹس پاکستان کا ٹھیک ہے, ملٹری رول بھی ٹھیک ہے, ہمارا آواز آپ کی ٹھیک ہو گیا بھائی, بہت شکریہ آپ کی کال کا, شکریہ. تو یہ مصطفی بھائی, اب تو 8 فروری کو کیا ہوتا ہے, سارے شاید 90,000 کے قریب پولنگ سٹیشنز ہیں, آدھے پولنگ سٹیشن حساس ترین قرار دیے گئے ہیں. پچھلے پروگرام میں بھی ہم نے بات کی, اتنی زیادہ جسے کہتے ہیں نا عدم برداشت ہے, باپ نے بیٹے کو گولی مار کر کہ میں نے جھنڈا نہیں لگانے دینا, اس کو شہید کر دیا. تو یہ جو اور ابھی کراچی کی میں بات کر رہا تھا, ابھی مصطفیٰ کمال اور وہ غنی صاحب جو ہیں وہ ایک دوسرے پہ الزامات لگا رہے تھے, اور یہ اور وہی 90s والا وہ بھتہ خوری اور بوری بند لاشیں, اور یہ تیرا علاقہ یہ میرا علاقہ. یہ اپنے اقتدار کے لیے جو بھی راستے میں آئے گا یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو اللہ ہی فضل کرے اب 8 فروری تک کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. اصل میں جو ایم کیو ایم کا ایک تو پیپلز پارٹی کے ساتھ جو ان کے معاملات ہیں وہ اپنی جگہ پر ہیں. اس کے علاوہ جو ایم کیو ایم نے اس وقت سیاسی غلطی کی ہے, بلکہ ہم جو پہلے سے کہتے تھے وہ بات پروف ہو گئی, جو وہ جا کے دہشت گرد تنظیم بینڈ آؤٹ فٹ لشکر جھنگوی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں, ان کو شرم آنی چاہیے. یعنی جو ملک دشمن جماعت ہے, جو انوسنٹ لوگوں کی قاتل جماعت ہے, جس کی صفوں میں سوائے لٹیروں کے, قاتلوں کے, گنڈوں کے, بدماشوں کے, کرائے کے قاتلوں کے علاوہ اور کوئی کارکن نہیں ہے. وہ کوئی ایک نظریاتی جماعت نہیں ہے, وہ سیاسی جماعت نہیں ہے, وہ بینڈ آؤٹ فٹس ہے. شرم آنی چاہیے تھی ایم کیو ایم کو کہ ان کے ساتھ جا کے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں. مطلب کوئی تھوڑی سی شرم ہوتی ہے, تھوڑی سی حیا ہوتی ہے. ٹھیک ہے, آپ ان کے ساتھ مل کے ٹارگٹ کلنگ کرتے رہے, آوازیں اٹھتی رہیں, آپ کے لوگ پکڑے جاتے رہے, وہاں تک بھی جو ہے وہ معاملات ڈفرینٹ تھے. مگر اب ان کے ساتھ جا کے آپ میڈیا کے سامنے اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں, اور ایک یہ آپ کی بہت بڑی سیاسی غلطی, جس طرح سے آپ نے ایک پاکستان کو ایک مرد آباد کا نعرہ دے کر سیاسی غلطی کی تھی اور اپنے پیروں سے زمین کھینچی تھی. یہ دوسری ایم کیو ایم کی سب سے بڑی سیاسی غلطی ہے, جس سے پورے جو ان کے ووٹرز ہیں اور پورا جو حلقے ہیں ان کے, اس میں ان کی جو پاور تھی وہ میں سمجھتا ہوں کہ آدھی سے بھی آدھی نصف سے بھی کم رہ جائے گی, کیونکہ
जो लश्कर जंगवी के साथ बैठे हैं, क्योंकि इससे पूरी कौम जख्म खाई हुई है, क्या शिया के सुन्नी, बहुत सारी जगह पर इन्होंने जख्म खाए हैं लोगों ने। तो वो मेरा ख्याल में बैंड से इज्तिनाब बरतेंगे और इनकी सियासी गलती से ये वोट सारा पीटीआई को पड़ेगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। एक कॉलर लेते हैं, फिर इसी पे जारी रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, फरूक भाई नवाज भट्ट तरफ कर रहा हूँ जी। वेलकम नवाज भट्ट साहब, शुक्रिया आपका भी, शुक्रिया, आपको शुक्रिया। मेरे प्यारे भाई आगा साहब की खिदमत सलामी की और आदाब, बहुत शुक्रिया। तो बात ये है कि आप भी तबसरा कर रहे हैं, माशाल्लाह, ये भी आगा साहब भी तबसरा कर रहे हैं। ये मैं बता दूं शॉर्ट एंड स्वीट वर्ड कि ये बदमाश लोग हैं, ये बदमाश ग्रुप है, ये पार्टी सियासी पार्टी नहीं है। ये असफ जरदारी एंड कंपनी एंड ये जो नवाज शरीफ, ये इनका इलाका जो है ना वो बदमाशों का इलाका है। ये व्यू हॉस्पिटल के सामने, मैं तो लाहौरी में जानता हूँ उनको अच्छी तरह, रामगली के रहने वाले हैं। ये इनका माहौल ही ऐसा है कि ये हर तरीके से इन्होंने इक़्तिदार हासिल करना है, बदमाशी करें, ये पोलिंग स्टेशन पे जाके गैर कानूनी काम करें, ये करेंगे हर सूरत करेंगे, ये बात नहीं आएंगे। ये बेचारे को हक उसको लीडर को, एक सियासी लीडर है, वो हमारा रिश्तेदार नहीं है, एक सियासी लीडर है, सही। एक अक्सरियती अवामी पार्टी के कारकुनों को गिरफ्तार करना और बदनामी जमाना, पुलिस रेंजर्स का तशद्दुद, गिरफ्तारियां, सरासर ज्यादती है। एक अवामी अक्सरियती पार्टी के लीडर को पाबंद सलासल कर रखा है, जबकि दूसरे लीडरों को जो करप्ट है, ये साबित हो चुके हैं, लंदन से भागे वो आगे वापस आ गए, वहां पे उनको जीने नहीं देते थे, हर तरफ चोर करते थे, वो भाग आए इधर। जबकि दूसरे लीडरों को खुली छुट्टी है कि जलसे और जुलूस निकालें। ये कौन सी जमहूरियत है, मुझे समझ नहीं आ रही। इस जुल्म सितम में बराबर के जो शरीक है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, खुद साख्ता अदलिया है, जो अदलिया नहीं कहना चाहिए, एक और कुछ कहना चाहिए, मैं नहीं कह सकता, और फौज एस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है। हाफिज साहब, आप हक और नजायज आपने कैद कर रखा है वो गरीब को, क्या तुम हाफिज हो? ना, अल्लाह के अजाब से डरो, अल्लाह के अजाब से डरो। वो गफूर रहीम भी है और कहार जब्बार भी है, खबरदार हो जाओ। बात न कहना कि तुम अपनी बचाने के लिए, जो जर्नली बचाने के लिए हमारे फौजी जो ना, वो हमारे सर का ताज है, हमारी जान है। अदर रैंक्स जो फ्रेंच में पुलिस आर्मी में कहते हैं, अदर रैंक्स सिपाही हैं, पुलिस, तो तुम जो है ना जनरल बने हुए हो, एक पिंडी के, एक लाल कुर्ती के, अक्ल करो, कुछ शऊर पैदा करो अपना, और पाबंदी से हासिल करे, उसको आजाद कर दो। चले, आपकी बात मान ली जाएगी, अल्लाह करे। लेकिन वही बात हम कह रहे हैं कि जो गिरें लगा दी गई हैं, जो क्रॉस लगा दिए गए हैं, वो तो शायद ही अब वक्त के साथ ही कुछ आगे मुंतमिल हो। लेकिन वापस आते हैं वही कराची की सूरत हाल के ऊपर, लेकिन एक और कॉलर हैं, उनसे बात कर लें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी मोहतरम अफजाल साहब, फरमाइए सर। बात ये थी, सबसे पहले दिया कि मेरे टीवी पे आपकी फोटो नहीं आ रही। वो क्या वजह, आवाज आ रही है? मैं यूट्यूब से सुन रहा हूँ। अच्छा, लेकिन चलें, यहाँ पर तो ठीक है, लेकिन अपनी वायर शायद हिलाएं फिर टीवी के ऊपर तो बिल्कुल ब्लैक है। अच्छा। चलें, तो बाकी बात यह है कि आजाद मुल्कों में ना, जी ना, किसी इदारे का सरबरा ये नहीं कह सकता कि अवाम को इबरत का निशान बनाएंगे, चाहे वो अवाम चाहे कैसी भी गलती करे जी, उसके मामला और होते हैं ठीक करने। सही। जंगीर खान जो है ना, वो दुश्मनों के अवाम के सरों के सर मीनार बनाता था दहशत फैलाने के लिए। ठीक है। हैरानगी की बात है कि अपनी अवाम का बड़े गैरतमंद कहते हैं, बहुत गैरतमंद है, जो अपने अवाम पर जुल्म करके बड़ा फख्र महसूस करता है। बिल्कुल हैरानगी की बात है, अजीब से गैरतमंद है। ठीक, बहुत शुक्रिया। आमीन, बहुत मेहरबानी। यकीनन। और अफजाल साहब, आप चेक करें अपना इंटरनेट या वो जो भी डिश है, अगर आप उसे देख रहे हैं तो कोई मसला नहीं होना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी इमरान साहब, फरमाइए जनाब, क्या हाल चाल है सियालकोट में? सियालकोट के हाल ठीक है भाई, लेकिन इतने ठीक नहीं है।
کوئی جلسہ آپ کے شہر میں میاں صاحب آئے ہوئے تھے؟ ہاں ہاں، وعلیکم السلام، وعلیکم السلام، بالکل پہنچ گیا جی، سلام، بڑی مہربانی، بڑی مہربانی۔ اب پوچھنا آپ سے یہ ہے جناب علی، ہم نے پوچھنا ہے نا، کل دوست میاں صاحبان ادھر گئے ہوئے تھے، خواجہ آصف کا جلسہ کیا سیالکوٹ میں، کیا گہما گہمی تھی، کیا شور شرابہ تھا آپ کے علاقے میں، یا پرامن ماحول تھا، ٹھنڈا ماحول تھا، کیا تھا؟ نہیں صحیح بات ہے، جو حقیقت بات ہے کہ جلسہ ان کا بہت بڑا ہوا ہے۔ اچھا فروخ بھائی، تو کیونکہ سیالکوٹ ان کا گڑھ ہے، ٹھیک ہے، انہوں نے ایسا سیالکوٹ پہ جال بچھایا ہوا ہے کسی بھی طریقے سے، لیکن وہ ہے کہ ان کے ایم پی ایم این اے اور سارے جو ہے نا وہاں کے وہ چیتے ہیں، تو بات یہ ہے کہ اب تو ان کے مقابلے میں ہی کچھ نہیں ہے ادھر۔ ٹھیک ہے، انہوں نے اوپر والوں نے رگڑا دے دیا ہوا ہے، تو جو اٹھتا ہے گرفتار، ہو گیا ہوا ہے۔ بالکل صحیح، جیسے کہ کل رگڑا ایک لگایا گیا ہے طریقے صاحب کے کارکنوں کو، وہ استقامت پارٹی کی جو فردوس ہے گوان ہے، اچھا، وہ میرے علاقے میں ادھر ان کے باڈی گارڈوں نے بہت مارا ہے، فردوس کے ذاتی باڈی گارڈ ہے، اور اتنا پروٹوکول ملا ہوا ہے اس کو کہ بھی کوئی نہیں ہے، کہ جیسے وہ ایم پی ایم این اے جیسے نہیں آتا پہلے جی، تو جی تو انہوں نے ادھر مارا ہے بہت کارکنوں کو پی ٹی آئی کے، تو وہ بہت زیادتی ہوئی ہے، لیکن اس طرح چلے گا نہیں۔ تو آپ کو نہیں عمران صاحب، آپ کو اب لگتا ہے کہ جن کو مارا ہے وہ جائیں گے خاموشی سے 8 فروری کو اور اس پرچی کے اوپر اپنا بدلہ لے کر آئیں گے، یا وہ ڈر گئے ہیں، وہ نہیں نکلیں گے ابھی؟ نہیں جائیں گے ضرور۔ اچھا، وہاں ضرور جائیں گے، ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ یہ وہاں پر جو آگے بیٹھے ہوں گے نا وہ غائب کر دیتے ہیں ووٹ، سچی غائب کر دیتے ہیں، یہ ماحول ہی بہت خراب ہے، صحیح بات، انتشار پھیلا ہوا ہے علاقے میں، بے چینی ہے، غربت ہے، اور یہی ہم پر مسلط ہوں گے جو پہلے تھے، بالکل ایک صحیح، دوسرے کو چور کہتے، یہ کام جو ہے نا اوپر والے کر رہے ہیں، لیکن ان کو سوچنا چاہیے۔ سوچیں گے نہیں نا بھائی، چلیں، بہت شکریہ۔ ایک اور کالر ہولڈ پہ ہیں، السلام علیکم، آپ بات کیجئے، آپ پروگرام میں ہیں، السلام علیکم، دوبارہ ری ڈائل کر لیں آپ جہاں سے بھی یہ شامل ہونا چاہ رہے تھے۔ جی مفتی صاحب، وہ کراچی کا معاملہ ذرا وائنڈ اپ کر لیں۔ کراچی کا پہلے معاملہ دیکھیں، کراچی کا معاملہ، کراچی پاکستان کا بزنس ہب ہے، کراچی پاکستان کا بزنس ہب ہے، اور پاکستان کی معیشت کو 70 سے 75% سہارا کراچی دیتا ہے۔ کراچی کو سنبھالنا ہمیشہ سے وفاق کی اولین ترجیح رہی ہے کہ وہاں پر جو ہے، اور افسوس کی بات ہے کہ ایم کیو ایم نے جو مہاجر حقوق کا نعرہ لگایا، اس میں مہاجروں کو سوائے کلاشنکوف کلچر کے بھتہ خوری کے علاوہ اور ایم کیو ایم نے کچھ نہیں دیا۔ کچھ تھوڑا بہت جو کام کیا ایم کیو ایم نے، میں پوری دیانتداری کے ساتھ اس کے اوپر تجزیہ دینا چاہوں گا، کہیں سے بائسنس نہ ہو، چونکہ انہوں نے یقیناً ایسی حرکت کی ہے کہ جس سے دل دکھائے سب کا، مگر یہ کہ پھر بھی اگر تجزیہ دیا جائے تو وہ پوری دیانتداری کے ساتھ۔ تو انہوں نے جو وہاں پر کراچی میں جو ان کا قابل تحسین کام یہ کہ وہاں پر جو مذہبی ہم آہنگی تھی اس کو انہوں نے فروغ دیا اپنے زمانے میں، وہ چاہے اپنے ووٹ بینک کے لیے دیا، اپنی پارٹی کے بقا کے لیے دیا، کسی بھی طرح کے لیے دیا، وہ انہوں نے جو ہے وہ یہ کام کیا۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم دیکھتے ہیں، وہ تو کر گئے وہ کام۔ اس کے بعد انہوں نے جب پکڑ مضبوط بنا لی پورے کراچی کی پولیٹکس کے اوپر، تو انہوں نے پاکستان اردو اسپیکنگ کو پاکستان کی تمام اقوام کے ساتھ لڑایا۔ کبھی ہم بچپن میں سنتے تھے کہ جی مہاجر پنجابی ہو، مہاجر سندھی ہو رہی ہے، مہاجر بلوچ ہو رہی ہے، مہاجر پٹھان ہو رہی ہے، اس میں جو بیچارے شکل و صورت سے جیسے گلگتی ہیں، بلتی ہیں، کشمیری ہیں، جو کہ کہیں نہ کہیں سے تھوڑے بہت پہاڑی معلوم ہوتے ہیں، ان کو پٹھان سمجھ کے مار دیا جاتا تھا۔
یہ سب چیزیں جو ہوئیں اس سے بجائے اس کے کہ اپنے حقوق آپ چھیننے کے نام پر پوری قوموں کے ساتھ جنگ کریں، پوری قوموں کے ساتھ جنگ کریں اور اپنا تشخص خراب کریں، کیونکہ آپ ایک جگہ پر کہتے ہیں یعنی پاکستان کی اولادیں ہیں، تو بانیان پاکستان کی اولادوں کو اور بھی طریقہ کار تھے اپنے حقوق کو طلب کرنے کے لیے، اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کرتے، کارخانے لگاتے، انڈسٹری لگاتے، یا یہ کہ آپ بوری بند لاشیں جو ہے وہ تحفے میں دیں گے پاکستان کو، یہ سب انہوں نے یہ کرتے رہے۔ اس کے بعد جو ہے جب ان کے گنڈے بے روزگار ہوئے اور بھتہ خوری بند ہوئی اور 90 پہ آپریشن ہوا، تمام چیزیں ہوئیں، تو اس کے بعد وہ مختلف جماعتوں میں جا کر اور جو ہے وہ اس میں ضم ہو گئے، مطلب 4,500 ٹارگٹ کلنگ جو ہے وہ صرف کراچی سے شیعہ ٹارگٹ کلنگ رپورٹ ہوئی، جس میں بعض دفعہ جب ٹارگٹ کلر پکڑے جاتے تھے اور جنرل بلال جب پکڑتے تھے رینجرز کے جو وہاں پر ہیڈ تھے کراچی میں، تو وہ معلوم ہوتا تھا جی وہ ان کا بعض کا تعلق MKM سے، تو یہ بات واضح ہونا شروع ہوئی اور یہ یہاں پر جو متحدہ کے قائد ہیں ان کے کانوں تک پہنچی اور یہ سب بھی ہوا، مگر اب ان کے ہاتھ سے معاملات جا چکے تھے، جو انٹرنیشنل سیکریٹریٹ ہے ان کے ہاتھ سے معاملات میرے خیال میں جا چکے تھے، کیونکہ وہاں پر آپریشن ہو چکا تھا اور وہاں پر سیاسی جو ہے وہ دھڑے بن چکے تھے، اور یہ میرے معاملات تو اس سے پہلے بھی ان کے کنٹرول میں میرے خیال میں یہ تمام چیزیں نہیں تھی، جہاں تک میں سمجھتا ہوں وہ نہیں چاہیں گے کبھی کہ وہ جس انہوں نے کوشش کر کے اور شیعہ سنی اور اتحاد کی مثال وہاں قائم کی تھی، وہ شیعہ ٹارگٹ کلنگ کر کے اور جو ہے وہ اپنی کا چہرہ، چونکہ وہ ایک شیعہ سنی اتحاد پہ ہی قائم تھی، وہ نہیں ہوگا تو MKM کی کاز ٹوٹ جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ مگر یہ جو دھڑے آئے مصطفیٰ کمال والے اور مختلف یہ، اس کے بعد ان کی کوئی وہاں پر پکڑ نہیں رہی، ان کا جو ایک سیکٹر انچارج کا اور ان کا ایک روب ہوتا تھا، ایک بدماشی ہوتی تھی، وہ سب ختم ہو گئی، وہ سب منہ چھپاتے تھے۔ اب جس نے کبھی نوکری نہیں کی، کبھی بزنس نہیں کیا، جس نے تعلیم حاصل نہیں کی، جو روڈوں پر ٹھیلوں سے بھتے مانگتا رہا، غنڈہ گردی کرتا رہا، وہ ایک دم بے روزگار ہو جائے گا تو وہ کیا کرے گا؟ تو اس لیے غنڈہ گنڈے کے پاس جاتا ہے، اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ MKM جا کر سپہ صحابہ کے اور لشکر جنگی کے ہیڈ کوارٹر پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بھیک مانگ رہی ہے۔ تو اس میں لوگوں کو پریشان نہیں ہونا چاہیے، لوگوں کو اس میں حیرت زدہ بھی نہیں ہونا چاہیے، اور لوگوں کو اس میں جو ہے وہ فرد حیرت میں نہیں پڑنا چاہیے، کیونکہ غنڈہ کہاں جائے گا؟ غنڈہ دوسرے غنڈے کے پاس جائے گا، دوسرے غنڈے کے پاس جائے گا، تو یہ دو غنڈوں کے راستہ ہی ہے نا کہانی تھی۔ میں اس سے زیادہ میرے خیال میں اس کے اوپر تجزیہ نہیں دے پاؤں گا، اتنا کافی ہے۔ صحیح جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم جی فاروق صاحب، کیا حال ہے؟ جی مہربانی علی صاحب، ہولڈ کرنے کا شکریہ بھائی۔ میں جناب بات کریں، پروگرام میں آگے آپ۔ ہاں جی فاروق صاحب، بات یہ ہے کہ یہ عورتیں کو جیل میں سے کون سی دنیا میں ہوتا ہے کہ جیل میں ڈالو اور وہ جیل سے وہ لڑے، ووٹر لڑیں اور سب کچھ کریں، یہ تو بہت غلط بات ہے اور یہ بہت زیادتی ہے ہر جگہ پہ۔ بات یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں فوج زیادہ کرو، پولیس زیادہ کرو، اس کے لیے نہیں کہ عوام کو مارو، عوام کو گھر سے نکالو، اور باجوہ صاحب جی اپنے فیس بک کو غلط جگہ پہ سب کا عوام کا لگا دے اور پھر ان کو پکڑے بلوچستان میں ادھر ادھر، تو غلط فحاشی پہ آڈے پہ بنا لے اور وہ انڈین بھی اپنے دوسرے کریں، تو یہ تو اچھا نہیں ہے۔ مگر عوام کے لیے ہم کہتے ہیں پولیس بھی زیادہ کرو، دوسرا بھی زیادہ کرو، فوج بھی زیادہ کرو، مگر یہ نہیں ہے کہ فریڈم اسپیچ نہ دو اور ان کو جیلوں میں ڈالو اور وہاں سے ووٹ لڑیں اور یہ کریں وہ کریں، یہ تو بہت غلط بات ہے۔ صحیح بات، اور صحیح بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ بہت ظلم ہو رہا ہے، اور اس ظلم کا بس ایک ہی طریقہ ہے، عوام کو چاہیے کہ نواز شریف کا ایجنڈا لے کے جائیں اور ووٹ دیں اور PTI کو دیں۔ ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ اور یہ 90s میں بھی ہوا، جب بے نظیر صاحبہ الیکشن میں تھی، وہ بھی جلسے میں کہا کرتی تھی کہ آپ بے شک پولنگ اسٹیشن میں نون لیگ کے میں بیٹھے لیکن مور تیر پہ لگائیں۔ ایسی صورتحال ہمیشہ جب IGI بنی یا اسٹیبلشمنٹ کے، تو ہمیشہ لاڈلے رہے ہیں میاں صاحب، تو ایسا معاملہ رہا ہے۔ اور اب بھی دیکھنے والی بات ہے کہ یہ جو اتنا زیادہ جبر، یہ اتنا زیادہ ایک ہراس پیدا کیا جا رہا ہے، خوف پیدا کیا جا رہا ہے، اس کو عوام کیسے لے گی؟ کیونکہ 8 فروری سے پہلے ہو سکتا ہے کئی اور چیزیں بھی ہوں، کچھ جو سرکردہ رکن ہیں یا جو بعض اوقات ہوتا ہے نا، ہمارے ہاں ایک ووٹنگ کا کلچر بھی ہے نا، کہ گلی میں ایک آدھ بندہ ایکٹیو ہوگا، وہ کام کرے گا کہ وہ دیگر گھر والوں کو، محلے داروں کو پولنگ بوتھ تک پہنچانے کے لیے وہ سرگرم ہوگا۔
لیکن اگر سرگرم بندے کو ہی پکڑ لیا جائے گا تو باقی 8-10 لوگ کہیں گے چلیں ٹھیک ہے گھر میں بیٹھتے ہیں کیا ہے. تو یہ معاملہ ہے. اب جو سرکردہ جو بھی ہیں وہ پکڑ دکڑ ان کی جاری ہے. جی یہ طریقہ کار کون سا ہے؟ یا تو آپ اسلامی جمہوریہ لکھنا بند کر دیں. نہیں بھائی وہ تو لکھنا نام کا کیا, وہ آپ رات کو بلیٹن سنیں گے نا تو اس میں وہ آئے گا کہ بہت ہی شفاف غیر جانبدارانہ آزادانہ انتخاب ہوئے ہیں. یہ تو کوئی اقرار غلطی کا کرے گا تو پھر نام اپنا بدلے گا نا. آپ شام کو بلیٹن دیکھیے گا, آپ جو دعوے ہیں الیکشن کمیشن کے وہ سنیے گا, تو شاید یہ بھی بالکل پہلے سے لکھا جا چکا ہے, شاید ریکارڈ بھی ہو گیا ہو کہ ہم نے کیا بات کرنی ہے. تو یہ تو وہ لوگ کرتے ہیں ندامت جن کے ہو, جن کے اندر کوئی ضمیر ہو, جو کوئی محسوس کرے کہ ہاں ہم سے غلطی ہوئی ہے. لیکن وہ جیسے ہم نے شروع میں بات کی نا کہ جو تل جائے کہ ملک بھی ٹوٹ جائے پھر ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے, وہ اتنے زیادہ عقل کے اندھے ہو جاتے ہیں. میں ایک اور کال لے لوں پھر آگے بات کریں گے. السلام علیکم. چند الفاظ تھے باقی رہ چکے تھے, میں جی پورے جی کر لیں, جی جی اپنے پٹھاز نکال لوں. جی جی مجبور ہے نا وہ ہمارے پاکستانی کے لوگ تو وہاں بھی مجبور ہیں, وہ بول نہیں سکتے, جو بولتے ہیں ان کو مار دیتے ہیں یا ان کو مارتے ہیں. پولیس ظلم کر رہی ہے, رینجر ظلم کر رہی ہے. ٹھیک ہے, شیطان جو ہے آرمی کا آفت جلی بنا ہوا ہے. چلے فوج کو ابھی فوج یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا. بڑھ صاحب کوئی اور بات بتا دینا. بات یہ ہے کہ یہ کراچی میں جو واقعہ ہوا ہے جی بھائی, جی جی کم سے کم دیکھیے سرے عام اس کو قتل کر دیا گیا ہے کہ یہ کیا ہے. اور وہاں کے رہنے والے بھوکے مرے اور دوسرے صوبوں کے صوبے کی بات نہیں کر رہا میں, ہمارا سب کا پاکستانی یکساں پاکستانی ہے, ہماری جان ہے سب کا, لیکن وہ بھوکے مرے اور باہر سے لوگ صوبوں کے لوگ آ جائیں. وہ پچھلے دنوں آئے تھے وہ اخوانی, انہوں نے بدماشی شروع کی ہوئی تھی, بتا لیتے تھے یہ کرتے تھے. یہ کیا ہے, واٹ از دس, آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ یہ کیا رزلٹ نکال رہے ہیں. یہ دونوں پارٹیاں بدماش پارٹیاں ہیں. یہ تو سندھ کی ہے اور دوسری جو ہے گوال منڈی کی. گوال منڈی جانتے ہیں نا کہ میرے ہاسپٹل سامنے ہے. اللہ ان کو ہدایت دے. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. بہت شکریہ, بہت مہربانی. یقیناً جو بھی قانون ہاتھ میں لیتا ہے, جو بھی خیر بہرحال جہاں بھی کوئی پردیسی آتا ہے, کوئی دوسرے صوبے کا کہیں بھی جاتا ہے, ایون ہم بیٹھے ہیں, ہم تو پاکستانی ہیں لیکن ہم بیٹھے ہیں, آپ فرانس میں بیٹھے ہیں, ہم یو کے میں بیٹھے ہیں, لیکن اگر حق حلال کی کھا رہے ہیں, یہاں کے قانون کو ہم فالو کر رہے ہیں, تو پھر یہاں پر حکومت نے ہمیں حقوق دیے ہیں کہ نہیں پھر آپ جیئیں, آپ بالکل آزاد ہیں. لیکن یہاں پر اگر ہم آپ غلطی کریں گے, کوئی قانون توڑیں گے, تو پھر یقیناً ان کے پاس دوسرے راستے بھی ہیں. تو یہی حال پاکستان میں دیگر جو ہماری اقوام ہیں, قومیتیں ہیں, صوبے تو ایک چلے ایک کسی کو انتظامی طور پہ ہم نے یہ سارے بندر بانٹ کی ہوئی ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی صوبہ جو ہے وہ دوسرے لوگ دوسرے صوبے میں نہیں جا سکتے. افسوس کے ساتھ کہتے ہیں. جی ہاں جی فرمائے, بڑے طریقے کے ساتھ قوم کو ڈیوائڈ کیا گیا ہے. دیکھیں پہلے قومیتوں کے اندر ڈیوائڈ کیا گیا باقاعدہ, یعنی صوبائیت پیدا کی گئی, بڑے طریقے کے ساتھ لڑایا گیا, صوبوں کو صوبوں سے لڑایا گیا. اب پورے دنیا میں آپ دیکھیں ملکوں کے اندر کئی زبانیں ہوتے ہیں. کبھی آپ نے سنا کہ ہندوستان کے اندر بہت زیادہ کہ صوبائیت کی اتنی تقسیم ہو کہ ایک صوبے کا دوسرے صوبے میں جائے تو شناختی کارڈ چیک کر کے لوگوں کو مار ڈالا جائے. سب سے پہلے جو کاز بلڈ اپ کی جاتی ہے وہ ایک ملک کی جاتی ہے کہ ایک نیشنلسٹ جو ہے وہ بنایا جاتا ہے, وہ نام دیا جاتا ہے. ہمارے یہاں صوبائیت پیدا کی گئی, جب وہ بدر پہنچ گئی تو پھر اس میں مزید مسالہ ڈالنا تھا. کیا کیا گیا, اس میں پھر مذہبی تفریق پیدا کی گئی. اب پھر اس کے بعد مختلف جیش اس کے اندر پیدا کیے گئے, مختلف جو ہے وہ لشکر اس کے اندر, یعنی 75 سالوں سے کیا کیا ہے. اگر یہ ساری انرجی اٹھا کر پازیٹیو مینر میں لگاتے تو چند لوگ کروڑ پتی ارب پتی ہو کے پاکستان سے نہ جاتے, بلکہ پاکستان کا ایک عام شہری اچھی زندگی گزار رہا ہوتا. لوگ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کر رہے ہوتے. صرف پاکستان سے پاکستانیوں کا اتنا پیسہ گیا ہے کہ جس کی کوئی حد نہیں ہے. آپ دیکھیں جدھر چلے جائیں پوری بستیاں آباد ہیں. کالر کو لے لیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام فاروق بھائی. جی میری طرف سے آپ کو اور آغا صاحب کو بہت بہت سلام. بہت مہربانی. وعلیکم السلام, شکریہ. جی جو واقعہ کراچی میں ہوا ہے وہ بہت ہی شرمناک واقعہ ہے. وہ بڑا افسوسناک واقعہ ہے کہ جس طرح جو بھی جس جماعت کا بھی کوئی کارکن ہو, وہ جس طرح
قتل کیا گیا ہے وہ بہت افسوسناک واقعہ ہے، اور جہاں کہیں پاکستان میں ایسے واقعات ہوتے ہیں میں اس کی بڑی مذمت کرتا ہوں جی۔ جو بات ہے قومی موومنٹ کی، جتنے بھی ان کے ووٹر ہیں، جتنے بھی ان کے لوگ ہیں، وہ قابل عزت اور قابل احترام ہیں میرے لیے۔ ٹھیک۔ ہر بندے کا یہ حق ہے کہ وہ جس جماعت کو چاہیں اس کو ووٹ دیں اپنی مرضی سے۔ اور ایک بات میں صرف قومی موومنٹ سے میرا جو ایک خدشہ ہے وہ ہے، جس دن سے یہ جماعت وجود میں آئی ہے جی، اس دن سے یہ صرف اور صرف ایک نام ماجر قومی موومنٹ کے جو ہمارے ایک مفاد پرست جماعت میں اسے کہہ سکتا ہوں، اور جس دن سے یہ آئی ہے کبھی اصول کی سیاست انہوں نے نہیں کی۔ آپ جتنی پچھلی 5 حکومتیں 6 یا 7 حکومتیں دیکھ لیں، کبھی پیپلز پارٹی کی گود میں بیٹھتی ہے اور کبھی نون لیگ کی گود میں بیٹھتی ہے، بالکل کبھی یہ اپوزیشن میں نہیں رہتی کہ یہ ہمارا اصول ہے اور ہم اس پر کھڑے ہیں۔ ایک بات یہ ان کے جو ووٹر ہیں ان کو یہ چاہیے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ہر وقت کو گورنمنٹ کے ساتھ مل جائیں اور پھر اصول پر سیاست نہیں ہونی چاہیے، اصول کے لیے کھڑے ہو جائیں، اپوزیشن میں بیٹھیں۔ یہ قومی موومنٹ کے لیے میرا پیغام ہے۔ بہت اچھی بات سر۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی، نون لیگ اور موومنٹ اور مولانا فضل الرحمان صاحب، یہ ایک بس کے 4 پہیے ہیں، پہلے بھی تھے اور آئندہ 8 فروری کے بعد ایک بس ہوگی اور اس کے یہی 4 پہیے ہوں گے۔ اگلی بات، جی، جتنے لوگ ہیں ہمارے بزرگ ہیں جناب، قابل عزت قابل احترام، سب ہم اپنے بزرگوں کا بہت احترام کرتے ہیں، اور جو باقی لوگ ہیں مولانا صاحب ہو گئے، پرویز خٹک صاحب ہو گئے، شیخ رشید صاحب ہو گئے، خواجہ حسن صاحب ہو گئے، میاں جاوید صاحب، ساتھ جتنے میں نام لوں، جی، اللہ کے لیے آپ اس طرح کریں کہ آپ چھوڑ دیں ان چیزوں کو۔ 20 5 6 مرتبہ آپ وزیر رہ چکے ہیں۔ شیخ رشید صاحب ریلوے کے وزیر میرا خیال ہے 3 بار رہ چکے ہیں، اور 2 بار وہ اپنے ساتھ رفیق صاحب رہ چکے ہیں۔ ٹھیک۔ میرے خیال میں جتنے ہمارے ملک میں ریلوے کی تباہی ہوئی ہے اتنی شاید کسی اور جگہ یا کسی محکمے میں نہیں ہوئی۔ تو خدا کے لیے میری درخواست ہے ان سے، اور جو ووٹ لوگ ہیں سعد رفیق صاحب کو ووٹ دینے والے ہیں اور شیخ رشید صاحب کو ووٹ دینے والے ہیں، ان سے میری یہ التماس ہے کہ ان کا کوئی وہ جو ان کا ریلوے کا نظام ہے اس حوالے سے دیکھ کر ان کو ووٹ دیں۔ صحیح ہے۔ آخری بات جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، جتنے میرے بہن بھائی پاکستان میں، یو کے میں، جہاں دنیا میں یہ میری بات سن رہے ہیں، جی، ان سے یہ ایک درخواست ہے کہ آپ کی مرضی ہے، آپ جس کو مرضی سپورٹ کریں، جس طرح میری مرضی ہے میں جس کو مرضی جس پارٹی کو سپورٹ کروں، سب قابل احترام ہے۔ جی، مگر ابھی اس وقت یو کے میں 10-7 ہوئے ہیں اور پاکستان میں 10-12 ہوئے ہیں۔ صحیح۔ کالی رات، کالے کوٹ، اندھیری رات، اندھیرے فیصلے ابھی اس وقت بھی جاری ہیں۔ پوری دنیا میں آپ دنیا کے ایک کارنر سے لے کر دوسرے کارنر تک کوئی میرا بھائی بہن جو سن رہا ہے میری اس بات کو، یا آپ جو تنو بھائی قابل احترام بیٹھے ہوئے ہیں، مجھے پوری دنیا میں کسی ایک ملک کی مثال دے دیں کہ وہاں پر رات کو 12 بجے کورٹ جاری ہیں، اور وہ جو رات کو فیصلے آتے ہیں وہ آپ سب کو پتا ہے۔ جی بالکل۔ اور آخری بات، فوج قابل احترام ہے، پوری پاکستان کی فوج قابل احترام ہے، سر کا تاج ہے، صحیح، مگر خدا کے لیے 70-76 سال سے ہر وقت آپ نے بندے کو لایا اور آپ نے نکالا، اور اس وقت پی ڈی ایم، فوج، الیکشن کمیشن، بھائی جان یہ الیکشن کمیشن پچھلے میرے خیال 4 سالوں سے وجود میں ہے، اور سلطان سکندر راجہ صاحب 4 سال سے تنخواہ لے رہے ہیں گورنمنٹ سے چیف الیکشن کمیشن کی۔ 4 سالوں میں ابھی بھی ان کا کام مکمل نہیں ہے۔ ابھی آپ کوئی 3-4 منٹ پہلے کر رہے تھے کہ وہ 90,000 یا 97,000 پولنگ اسٹیشن ہیں۔ جی، تو میں آپ کو بتا دوں کہ وہ ایک سروے آیا ہے جتنے ووٹر ہیں اور جتنے علاقے ہیں یا حلقے ہیں، 1,07,500 پولنگ اسٹیشن ہونے چاہیے تھے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی بھی آپ اندازہ کر لیں کہ 90,000 سے 1,17,000 پولنگ اسٹیشن کم ہیں۔ انہوں نے یہ 4 سال کس بات کی تنخواہ لی ہے؟ جتنا الیکشن کمیشن ہے، میں تو کہتا ہوں کہ ان کا حساب پہلے ہونا چاہیے
اور اس کے بعد عمران خان کا بھی ہونا چاہیے، یعنی سب کا ہونا چاہیے، جی مگر ان کا انصاف کیوں نہیں ہوتا؟ بالکل صحیح جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی، اور بڑی اچھی باتیں آپ کی، تفصیلاً ہر اینگل سے وصولی کی سیاست کی، اصولی سیاست نہیں کی ایم کیو ایم نے، واقعی کہ سب سے ہمارے پاکستان میں سب سے پڑھا لکھا طبقہ یا جماعت جو نعرہ وہی لے تھی کر آئے، جی جو نعرہ لگا کے آئے فاروق بھائی، جو نعرہ انہوں نے بلند کیا، وہ ظاہری بات ہے وہ اس پہ ان کو ڈیلیور کرنا چاہیے تھا۔ انہوں نے میں ان سے سوال کروں کہ انہوں نے مہاجروں کے لیے کیا کیا، اردو اسپیکنگ قوم کے لیے کیا کیا؟ انہوں نے لوگوں کی محرومیوں کا ناجائز فائدہ اٹھایا کہ جی پاکستان کراچی ہے، اکثریت ایک جگہ پر اردو بولنے والوں کی ہے، وہاں پر ایس ایچ او لا کر دوسری جگہ سے ٹرانسفر کر دیا گیا، وہ جانتا نہیں وہاں کے شرفا کو، وہاں کے بدماشوں کو، وہاں کے چوروں کو، وہ سب سے ایک ہی طرح سے ڈیل کر رہا ہے۔ بہت ساری محرومیت تھیں جو کہ حقیقت ہے، یہ محرومیت تھی، ریئیکشن آنا تھا۔ ان محرومیوں کو کیش کرتے ہوئے ایم کیو ایم نے جو نعرہ لگایا، اس پر جو ہے وہ قوم جمع ہوئی اردو اسپیکنگ، اور انہوں نے اس کا ناجائز فائدہ اٹھایا۔ انہوں نے کوئی ڈیولپمنٹ کا کام نہیں کیا۔ ایک عام آدمی اردو اسپیکنگ اس کو کہیں پر نوکری نہیں دی گئی جب تک وہ ان کا کارکن نہ بن گیا اور ان کے لیے بھتہ وصولی نہ کرے۔ ایک آدمی کوئی، مجھے پوری مہاجر قوم سے بہت سارے لوگوں کے پیٹ میں درد ہوگا میں جو یہ بات کر رہا ہوں، اور اس پر مجھے سلواتیں بھی موصول ہوں گی، مگر حق بات تو میں کروں گا، میں بالکل حق بات کروں گا۔ اچھا، ایک مصطفیٰ کمال، میں ہی ان کی ترجمانی کر دوں جن کے پیٹ میں درد ہو رہا ہوگا، ان کا یہ ایک سوال، یا مصطفیٰ کمال وہ کہہ رہے تھے کہ میرے دور میں جب وہ ناظم تھے، شاید دنیا کا 12ویں نمبر پہ ایک ملک تھا جو ڈیولپنگ ہو رہی تھی، یہ کراچی جو شہر تھا، تو کیا واقعی ایسا تھا؟ مصطفیٰ کمال کے دور میں کچھ بہتری تھی؟ مصطفیٰ کمال نے کام کیا، نو ڈاؤٹ مصطفیٰ کمال نے کام کیا، انفراسٹرکچر پہ کام کیا، اخلاقی بنیادوں پہ کام نہیں ہوا، اخلاقی بنیادوں پر۔ جو قوم جس وقت پاکستان بنا کر آئی تھی، وہ قوم پاکستان میں کلیدی کردار ادا کر رہی تھی، وہ سب پڑھے لکھے لوگ تھے۔ اس کے بعد آپ نے محرومیوں کا سہارا لے کر اس قوم میں جو سیکٹر انچارج پیدا کیے، آپ چاہے آپ اس کو ایک لطیفہ سمجھ لیں، جوک سمجھ لیں، یا ایک حقیقت سمجھ لیں، ابھی آپ میں آپ سے کہتا ہوں، ایک یونٹ انچارج ایم کیو ایم کا، ایک سیکٹر انچارج کسی کے گھر رشتہ دیتا ہے، اس کا ریئیکشن کیا ہوگا؟ اب آپ اس کو لطیفہ سمجھ لیں، چاہے آپ اس کو سنجیدہ بات سمجھ لیں، اگر منع کرتا ہے تو لاش بوری میں، بوری بند لاش، اور اگر لڑکی دیتا ہے، اور اگر لڑکی دیتا ہے تو زندگی بھر کے لیے وہ بت بنا گھومے گا، خود ایک زندہ لاش بن جائے گا۔ آپ مجھے بتائیں کیا کیریکٹر تھا کہ آپ نے جو لوگ پیدا کیے جو بوریوں میں لاشیں بھر رہے ہیں، سیکٹر انچارج کی کال آ گئی تو آدمی کو ہارٹ اٹیک ہو جانا ہے کہ یہ کیا ہو گیا، یہ میرے پیچھے کہاں سے لگ گیا، اب ان سے میں کیسے جان چھڑاؤں گا۔ آپ نے قوم کے اندر جو تعلیم تھی، قلم لے کے حقوق دلانے کے بہانے سے قلم لے کے کلاشنکوف دے دی۔ یہ کہاں کی دانشمندی تھی؟ یہ دانشمندی کہاں کی تھی؟ اچھا، ایک جو لاسٹ جو ابھی پی ڈی ایم کی حکومت ٹوٹی ہے، عدم اعتماد آیا نا، تو اس وقت یقیناً جب عمران خان کے دور میں یہ خالد نور صدیقی یہ سب ان کے ساتھ ہی تھے، تو جب یہ ہٹے تو انہوں نے کہا کیونکہ جی پیپلز پارٹی سندھ میں برسر اقتدار ہے اور سندھ کی بڑی جماعت ہے، اور ہم سندھ کے ہی بڑے شہر میں ہمارا زیادہ ووٹ بینک ہے، تو فطری طور پہ ہماری ان سے لڑائی نہیں بنتی، ہم جو ہیں وہ ان کے ساتھ ہی رہنا ہے، ان کے ساتھ ہی مل بیٹھ کے حقوق کی ہم بات کریں گے۔ لیکن آج جو ابھی بات ہو رہی ہے کہ قتل و غارت دوبارہ ہے، پیپلز پارٹی سے ہمارا مقابلہ ہے، آپ نے جیسے بتایا کن کن لوگوں سے ان کے اتحاد ہو رہے، تو یہ عجیب ہے کہ 8-10 مہینوں میں اتنی بڑی پالیسی چینج، یا یہ بھی محض ایک ڈرامہ ہے، اور یہ کیا ہو کیا رہا ہے وہاں پہ؟ میری آواز فاروق صاحب سمجھ میں نہیں آئی۔ میرے خیال میں آپ جو پی ڈی ایم کے ساتھ ایم کیو ایم اور باپ پارٹی نے جو آخر میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی تھی اس کی بات کر رہے تھے؟ بات میری صاف جی جو ابھی آواز صحیح ہے میری؟ ابھی آواز صحیح ہے؟ نہیں، مجھے صاف کلیئر آواز نہیں ہے، اگر آپ چند
اچھا چلیں میرا وہی میں ہی پوائنٹ آگے رکھ دیتا ہوں ناظرین کے سامنے کہ یقیناً وہ ایک موقع تھا جب پی ڈی ایم کی حکومت توڑی گئی تو کہا گیا، جواز بنایا گیا، وہ بھی رات ہوئی پریس کانفرنس ہوئی، فضل الرحمان، آصف زرداری اور ایم کیو ایم کے سارے جو لوگ تھے، کہا گیا کہ ہم کیونکہ سندھ میں ہیں، سندھ میں ہمارا ووٹ بینک ہے، سندھ کی بڑی جماعت پیپلز پارٹی ہے، تو ان سے ہم جو ہے وہ دشمنی مول نہیں لے سکتے اور انہی کے ساتھ ہم زیادہ سیف یا اپنے حقوق کے حصول کے لیے زیادہ ہمیں یہی فوقیت دیتے ہیں. لیکن آج جو ہے وہ دوبارہ دستوں گرے بات. پیپلز پارٹی سندھ کی بڑی جماعت نہیں ہے. بقول ایم کیو ایم اس وقت یہی کہہ رہے تھے. وہ دونوں تالی مار کے کھیلتے ہیں. جس طرح آپ نے دو ریسلر دیکھے ہیں نا، ایک جب پٹرا ہوتا ہے وہ دوسرے کو تالی مار کے خود رنگ سے باہر ہو جاتا ہے، پھر جب تک وہ ذرا سانس لیتا ہے. یہ تالی مار کے کھیلتے رہے. پیپلز پارٹی نے سندھ کو ویران کیا، پورے سندھ کو ویران پیپلز پارٹی نے کیا، ایم کیو ایم نے نہیں کیا. کوئی ہمارا سندھی بولنے والا بھائی نہیں کہہ سکتا کہ ایم کیو ایم کی وجہ سے سندھ کے اندر بچے جو ہے وہ خود عباسی صاحبہ اسمبلی کے فلور پہ کہہ رہی تھی کہ کچرے کے ڈھیر پر ایک عورت بچے کو جنم دے رہی ہے. یہ سندھ میں جو حشر ہوا، جو گندا پانی ہے، جو تمام چیزیں ہیں موہنجو داڑو کی اور موجودہ تہذیب کو ملا دیا، یہ ایم کیو ایم نے نہیں کیا، یہ پیپلز پارٹی نے خود کیا. پیپلز پارٹی نے سندھ کو، ایم کیو ایم نے کراچی کو تباہ کیا. اور جو کسر رہ گئی تھی وہ ہماری وفاق میں اس صوبائیت کے چکر میں بعض لوگ آرمی کے اندر بھی، عدالتوں کے اندر بھی، مختلف جگہوں پہ بھی، ہر جگہ میں کسی ایک ادارے کو یہ نہیں کہہ رہا کہ سب ایسے، مختلف جگہوں پر کچھ لوگ صوبائیت کی سوچ والے آ جاتے ہیں کی نگاہ سے دیکھ کر اور جو ہے وہ معاملات کو ہینڈل کرتے ہیں. اس کی وجہ سے کراچی کے ساتھ اور زیادتی ہوئی. کراچی کے ساتھ جتنی زیادتی ہوگی پورے معاشی ہب ہے. اب وہاں پر نہیں معلوم ہوتا کہ جو پشتو بولنے والا ہے اس میں افغانی کون ہے اور ہمارا پاکستان. ایک مصیبت پڑی ہوئی ہے. کلاشنکوف عجیب و غریب ہے. سے آخری بات کر کے چلیں جی کراچی سے ڈکیتی مارنے کے لیے کلاشنکوف کرائے پر ملتی ہے. اب پکڑ لے کون ہے. مائی گاڈ کرائے پہ جہاں چلیں. اللہ اکبر. یہ تو بس ایک انتہائی ایک گری ہوئی جو چیز وہاں پہ تھی اس کی نشاندہی ہوگی. اور یہ ختم کیسے ہوگی؟ ان کے کاروبار جو اس قدر چل رہے ہیں تو وہ کیسے چھوڑیں گے یہ سارے کاروبار؟ آئندہ پروگرام میں اس پر بات کریں گے. بہت شکریہ آغا سید علی موسی بھائی آپ کا. ناظرین آپ کا بہت شکریہ. پروگرام آپ نے دیکھا. یقیناً ہوش اڑ جاتے ہیں، فکر بھی ہے، افسوس بھی ہوتا ہے کہ ہمارا ملک کدھر جا رہا ہے، اور اس پر اور زیادہ افسوس ہوتا ہے کہ جو ملک چلانے والے ہیں، جن کے پاس اختیارات ہیں، وہ اس کو ٹھیک کرنے کے لیے اپنی انرجی سرو نہیں کر رہے. وہ اس کو اور بیڑا گرک کرنے کے لیے اپنے اختیارات استعمال کر رہے ہیں. تو یہ صورتحال ہے. انشاءاللہ اس پر آواز ہی اٹھا سکتے ہیں، وہ اٹھاتے رہیں گے. میری آپ کی